अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे। ज़िंदगी जो है एक कैनवस की मानद है और इसका जो पेंट ब्रश है वो आपके अपने हाथ में है। तो जब भी आप अपनी ज़िंदगी को पेंट करें, इसमें पॉजिटिविटी, प्यार, मोहब्बत और अमन से पेंट करें। और बहुत सारे जो नेगेटिव कलर्स हैं, नेगेटिव वाइब्स होती हैं ज़िंदगी की, जिसमें हसद होती है, जिसमें बुराई, माशरती बुराइयाँ आ जाती हैं, रिश्वत है और बदअमनी है, इनसे दूर रहें। जितना ज़्यादा आप अपनी ज़िंदगी को पॉजिटिव पेंट से कैनवस को पेंट करेंगे, उतनी ही ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में जो सुकून है, मोहब्बत है, वो आएगी और आपके जो रिश्ते हैं, आपके आसपास के लोग हैं, वो आपकी मौजूदगी में ग्रो करेंगे। बस ये जो असूल हैं अगर आप अपनी ज़िंदगी में अपना लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी बहुत खुशगवार गुजरेगी। और अमन पसंद जो होना है ये एक बहुत अच्छी बात है और इससे हमारी सोसाइटी जो है वो भी एक अच्छे चेंज की तरफ जाएगी। तो बढ़ाते हैं प्रोग्राम को आगे और चलते हैं हमारे पहले सेगमेंट टुडेज़ वेदर की जानिब। माह अप्रैल के आगाज़ से हम देख रहे थे कि फैसलाबाद में जो टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा हाई जा रहा था। रोज़ाना अगर देखें अप्रैल के आगाज़ से 40 सेंटीग्रेड तक पहुंच गया था, लेकिन कुछ गुज़श्ता हफ्ते भी बारिश हुई है हल्की सी, तो उसकी वजह से मौसम में थोड़ी बहुत तब्दीली आई। लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़े तो मौसम शदीद गर्म होता गया। आज के टेम्परेचर के हवाले से बात करें तो आज का ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 41 सेंटीग्रेड और कम से कम 24 सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। इसी के साथ थोड़ी सी खुशखबरी भी है फैसलाबाद के शहरियों के लिए कि फैसलाबाद के मौसम में बादलों ने एंट्री कर ली है। ठंडी हवाएं भी चल रही हैं, जिसमें झंग में भी हम देख रहे हैं कि सुबह भी हल्की सी बारिश जो है वो देखने को आई है। और उम्मीद ये की जा रही है कि आइंदा 24 घंटों में जो फैसलाबाद का मौसम है वो थोड़ा खुशगवार रहेगा और जो गर्मी है जिसकी शिद्दत में इतना ज़्यादा इजाफा हो गया था उसे थोड़ी देर के लिए ब्रेक लगेगी। लेकिन ये मौसम की जो शिद्दत है ये आने वाले दिनों में इसी तरह से बढ़ेगी। एहतियाती तदाबीर को ज़रूर फॉलो करें क्योंकि ये मौसम जो खुशगवार है इसके साथ शदीद गर्मी की भी एंट्री कहा गया है। तो जब भी घर से निकलें तो वाटर बोतल अपने साथ लेकर निकलें, सनस्क्रीन का इस्तेमाल करें ताकि आपकी स्किन पर भी पॉजिटिव असरात हों और जो मौसम की शिद्दत है वो आपको उतना इफेक्ट ना कर सके। फैसलाबाद के हवाले से अगर हम बात करें तो फैसलाबाद एक बहुत बड़ा शहर है, लेकिन इसके मसाइल के हवाले से बात करें बहुत सारे मसाइल देखने को आते हैं। यहाँ पर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर उस तरह से नहीं है, स्ट्रीट लाइट्स का इशू है, हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं है, आईटी यूनिवर्सिटीज़ के क्याम के लिए भी जो है मंसूबा लाया जा रहा है, लेकिन इस पर इम्प्लीमेंटेशन कहाँ तक पहुँची है ये एक अलग बात है। उसके साथ अगर यहाँ पर लोकल बॉडी इलेक्शंस नहीं हो रहे तो आवाम की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा है, क्योंकि लोकल बॉडी इलेक्शन जो है वो छोटे लेवल के इलेक्शंस होते हैं। गली मोहल्लों में अगर कोई इशू है तो अगर कोई ग्रॉस लेवल से बंदा आएगा और वो इस इशू को अच्छे से समझेगा और उसे हाईलाइट करेगा तो ये ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इस टॉपिक पे भी बात करेंगे, लेकिन इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं आज के जो हमारे मेहमान हैं उनका तारुफ करवा दूं। जो हमारे आज के गेस्ट हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। फैसलाबाद की सियासत में मरकजी किरदार रहा है, अवाम के मैंडेट के हवाले से हमेशा से गुफ्तगू की है। तो मैं बगैर किसी ताख़ीर के तारुफ करवाना चाहूँगी मियाँ ताहिर अयूब का। माहिर बल्दियात है, रहनुमाई जमात इस्लामी है। अस्सलाम वालेकुम सर। सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। कैसे हैं आप? और इसी के साथ साथ जो हमारे सेकंड गेस्ट हैं वो भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सिटी 41 के सीनियर रिपोर्टर हैं। फैसलाबाद की कोई भी खबर हो, कोई भी मसला हो, एक गहरी नज़र रखते हैं। जी मैं बात कर रही हूँ अब्दुर्रहमान की। थैंक यू सो मच अब्दुर्रहमान फॉर ज्वाइनिंग अस। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मियाँ ताहिर अयूब साहब आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी कि फैसलाबाद एक ऐसा शहर है, इसकी आवाम बहुत ज़्यादा लविंग भी है लेकिन मसाइल से भी दो चार है। जैसे यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन का मसला है और इसमें लोकल बॉडी इलेक्शंस नहीं हो रहे, इसमें आवाम की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो गया। तो आखिर क्या फैक्टर्स हैं इन्वॉल्व हैं जिसकी वजह से लोकल बॉडी इलेक्शंस नहीं हो रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ये तो जो लोकल बॉडी इलेक्शन का सिस्टम है मसला, ये तो पूरे पंजाब का मसला है, सिर्फ फैसलाबाद का नहीं है। और आप ये देखें कि यहाँ पे हमेशा ही ऐसा रहा है कि पूरे पाकिस्तान में अगर वो देख लें तो सिर्फ जब आमरीत आई है, मार्शल दौर आया तो फिर उन्होंने बल्दियाती इलेक्शन को तरजीह दी है और बल्दियाती जो नुमाइंदे थे उनको बाइख्तियार भी किया। जब 2015 में इलेक्शन हुए थे, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला पंजाब थे, तो उस वक्त आप पाकिस्तान की हिस्ट्री देख लें, वो पहला बल्दियाती निज़ाम था जो कि एक मुंतखब गवर्नमेंट ने बनाया था। वरना उससे पहले अयूब खां के दौर में बल्दियाती एक्ट बना, फिर जनरल ज़िया के दौर में बना, उसी पे इलेक्शन होते रहे, फिर परवेज़ मुशर्रफ के दौर में बना, 2 इलेक्शन हुए, वो पहला था। लेकिन उसको भी कंटिन्यू नहीं किया गया। वो इलेक्शन होने के बाद साल 1.5 साल गैर फार रहे, फिर एक्टिव किया, फिर गवर्नमेंट चेंज हो गई, उनने आते ही बल्दियाती इदारे ख़त्म कर दिए। आप ये समझिए कि 2019 से लेके आज 2025 होने को आया,
بلدیاتی ادارے بالکل نہیں ہیں. اور جو انفراسٹرکچر کی آپ بات کر رہے ہیں اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ جب بلدیاتی ادارے تسلسل کے ساتھ قائم نہیں رہتے تو جو جتنے عرصے کے لیے بلدیاتی سیٹ اپ آتا ہے وہ نئے سرے سے انفراسٹرکچر بناتے ہیں, پارکوں کی تعمیر کرتے ہیں, سڑکوں کی تعمیر کرتے ہیں, سیوریج کا نظام, واٹر سپلائی کا نظام, صفائی کا نظام بہتر کرتے ہیں. لیکن جیسے ہی بلدیاتی اداروں کے درمیان 6, 7, 8, 10 سال کا گیپ آ جاتا ہے وہ پہلے سے بنایا ہوا انفراسٹرکچر دوبارہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے اور پھر زیرو سے سٹارٹ لینا پڑتا ہے. اور جب تک یہ تسلسل کے ساتھ بلدیاتی ادارے کام نہیں کریں گے اور جو اختیارات ہیں وہ بلدیاتی نمائندوں کو منتخب نہیں کیے جائیں گے تب تک میں سمجھتا ہوں کہ یہی پریکٹس چلتی رہے گی جو پچھلے آپ سمجھ لیں کہ پاکستان میں 70-75 سال سے چل رہی ہے. اب بھی آپ دیکھ لیں حالات آپ کے سامنے ہیں کہ فیصلہ آباد کے کسی مین روڈ پہ چلے جائے کوئی اسٹریٹ لائن نہیں چل رہی. یہ جو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے اس کو آؤٹ سورس کرنے کے باوجود ہی اور اس کا فنڈ کئی گنا بڑھانے کے باوجود صفائی کا وہ معیار نہیں ہے جو ہونا چاہیے. اسی طریقے سے سینٹری ورکر غائب رہتے ہیں, اسی طریقے سے لوگوں کی شکایات رہتے ہیں. چونکہ گو کہ ہم اب بلدیاتی, میں چیئرمین نہیں ہوں لیکن اس کے باوجود لوگ ہمیں ہی آ کے شکایت کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کس کے پاس جائیں. تو اب بھی لوگوں پہ شکایت ہے کہ سینٹری ورکر غائب رہتے ہیں, کوڑا جو ٹائم پہ نہیں اٹھایا جاتا, جگہ جگہ گندگی کے کچرے کے ڈھیر لگے ہوتے ہیں. اسی طریقے سے اسٹریٹ لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے چوری چکاری کی وارداتوں میں روز بروز اضافہ ہوتا ہے. پارکیں جو ہم نے بڑی محنت سے بنائی تھی جہاں پہ خواتین اور بچے اور بوڑھے جا کے سیر وغیرہ کرتے تھے, وہ آپ دیکھ لیں پارک جو ہے وہ ہمارا کتوں کی ماچ بن چکی ہیں, صفائی کا انتظامات نہیں ہے. تو یہ سارا کام تب بھی تسلسل کے ساتھ چل سکتا ہے کہ جب بلدیاتی نمائندے کا بالکل اس طرح سے ہی ہے. اگر مقامی نمائندے بلدیات میں ہوں گے اور وہ گراس لیول سے ہی کسی مسئلے کو ہائی لائٹ کریں گے تو وہ مسئلہ بہت جلدی جسے کہتے ہیں کہ ریزالو بھی ہو سکتا ہے. جیسے ابھی پارکس کے حوالے سے بات کریں کہ فیصل آباد میں پارکس تو نہ ہونے کے برابر ہیں, لیکن اگر گلی محلوں میں کوئی ایک چھوٹا سا پارک بن جائے جس میں بزرگ ہیں, خواتین ہیں, وہ واک کے لیے جائیں, ایک تو مثبت اثرات ہیں صحت کے, اور ویسے بھی گرینری جو ہے وہ ہماری انوائرمنٹ کے لیے بھی بہت زیادہ اچھی ہے. یہاں پر عبدالرحمان میں آپ سے ڈسکشن کرنا چاہوں گی کہ فیصل آباد کے مسائل تو بہت ہیں لیکن بلدیاتی الیکشن کا نہ ہونا فیصل آباد کو کس طرح سے متاثر کر رہا ہے؟ تھینک یو محوش. دیکھیں ابھی IMF کی بھی یہی ڈیمانڈ تھی کہ بلدیاتی الیکشنز کروائے جائیں کیونکہ پوری دنیا میں ایک سیٹ اپ ہوتا ہے کہ جس میں جو بھی لوکل گراس روٹ لیول کی چیزیں ہیں وہ لوکل باڈیز حل کرتی ہے. یونین کونسل جس کو ہم کہتے ہیں وہ ایکچولی پورے علاقے میں جتنی بھی ساری کی ساری رجسٹریشن ہے, جتنے بھی لوگوں کو کوئی بھی انسینٹیوز دینا ہے تو وہ ساری وہ مینیج کرتی ہے. یعنی کہ اس کو دوسرے لفظوں میں کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے بعد جب اس کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اس دوران اس کی جتنی بھی میونسپل سروسز ہیں نا وہ اسے اسٹرکچر سے پوری ہوتی ہے. اسی طرح سے اس کی اپر باڈی کارپوریشن ہے کہ جہاں پر یہ فنڈس ان کو مہیا کیے جاتے ہیں, جیسے میاں صاحب نے نشاندہی کی کہ اسٹریٹ لائٹس ہے, پیچ ورک ہونے والا ہے. تو اس طرح سے کئی چیزیں ہیں, سڑکوں کی تعمیر و مرمت کے کام جو کہ ہوتے ہیں. یعنی کہ لوگوں کے 50% مسائل اسی کے متعلقہ ہیں. پھر دوسری میونسپل سروسز آ گئی, واسا کی آ گئی یا PHA کی یا FTA کی یا اس کے متعلقہ, تو وہ اس میں ایڈ ہو جاتی ہیں. تو اگر بلدیاتی ادارے ایکٹیو ہوں, بلدیاتی نمائندگان موجود ہوں تو اس کو ہم حکومت کے مفت کے نوکر کہتے ہیں کہ جنہوں نے بغیر کسی تنخواہ کے کام کرنا ہوتا ہے, جن کا صرف یہی مطمع نظر ہوتا ہے کہ ان کی علاقے میں یہ مسئلے نہ ہوں کیونکہ وہ لوگوں سے ووٹ لے کر آئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں, سارے ہی جیسے چاہتے ہیں کہ وہ دوبارہ ریپیٹ ہوں, تو وہ چیئرمین بھی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ دوبارہ سے وہی بنے. تو اس وجہ سے وہ اپنی ایفرٹ لگاتے ہیں, پیسے لگاتے ہیں, پلے سے بھی لگاتے ہیں, کچھ UCs میں بھی جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. یوں لوگوں کا کام ہوتا جاتا ہے. پھر اس کی دوسری مثال میں یہ دیتا ہوں کہ یہاں پر جو چیئرمین یا وائس چیئرمین یا کونسلرز ہوتے ہیں ان کو علاقے کے ایک ایک بندے کا پتہ ہوتا ہے, جبکہ جو یونین کونسل سیکرٹری ہوتا ہے وہ سرکاری نمائندہ ہوتا ہے. تو اس کا ٹرانسفر کہیں کسی اور علاقے سے ہو جاتا ہے, پھر اس کا ٹرانسفر کہیں اور ہو جانا ہوتا ہے, تو وہ اتنا ریلیونٹ نہیں ہوتا. پھر اس کی ایک اور چیز ہے کہ جو علاقے میں مسائل چلتے ہیں ازدواجی زندگی کے, طلاق کے, یہ وہ پیپرز وغیرہ, تو اس میں چیئرمین اگر ایکٹیو ہوں تو بہت ساری طلاق کی بجائے صلح کروا دیتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے علاقے کے لوگوں کا, ان کا اثر و رسوخ ہوتا ہے. تو یعنی کہ یہ کئی چیزیں ہیں جن کا لوگوں کو روزانہ کی بنیاد پہ مسئلہ ہوتا ہے. اس کے برعکس UC سیکرٹری کے پاس اگر کوئی ایسا مسئلہ آ جائے تو وہ اس کو کوئی پرواہ نہیں, کیونکہ اس کے کوئی جذباتی تعلق نہیں ہے لوگوں کے ساتھ, اس نے فوری اسے میچور کرنا اور دے دینا. تو یہ سرکاری نمائندوں میں اور عوامی نمائندوں میں فرق ہوتا ہے کہ عوامی نمائندے چاہے
जितने भी सुस्त हूँ या काम ना करते हूँ, लेकिन अपने इलाके के लोगों की फलाह व बहबूद के लिए बहरहाल वो मुतहरक रहते हैं सरकारी नुमाइंदों की निस्बत, क्योंकि वो वोट लेके आना होता है। सरकारी नुमाइंदों ने वोट नहीं लेना, नेगलिजेंसी भी आप उनको हटा के किसी और यूसी में लगा देंगे, वो वहाँ भी वही काम करते रहेंगे। तो इसलिए फिर ये देखें, आइन के मुताबिक भी ये लाजमी है कि बिल्कुल आइनी चीज़ है, और इसको बल्दियाती इलेक्शंस का बर वक्त इनेकाद ना होना भी गैर आइनी अमल है। लेकिन सियासी जमातों से समझ नहीं आती कि चाहे वो PTI हो, चाहे वो नून लीग हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, इन बल्दियाती नुमाइंदों से जान छुड़वाने के लिए पता नहीं क्यों यहाँ पर रहते हैं। अभी हुकूमत को साल हो गया और ये जो है इन्होंने एक्ट इंट्रोड्यूस करवाया, वो कमेटी के पास पड़ा है, फिर कमेटी के बाद पंजाब असम्बली अप्रूव करेगी, फिर उसके बाद उसमें कई चीज़ें इतराज़ात आएंगे। नवंबर में एक्सपेक्टेड है कि बल्दियाती इलेक्शंस हो जाएं, अगर होंगे, मतलब जैसे कोशिशें लग रही हैं, तो फिर भी समझ लें कि इस हुकूमत को 1.5 साल हो गया होगा। बिल्कुल ऐसी है। माजी में जब नून लीग ने इलेक्शंस करवाए हैं, 2008 में इनकी पहली हुकूमत बनी, तो इलेक्शंस जाके इन्होंने 2015 में करवाए, 7 सालों के बाद। फिर उसके बाद उनको इख्तियारात 2 साल बाद तकरीबन जाके सौंपे हैं 2017 में। तो ये बड़ा मसला है। जैसे देखिए, पंजाब असम्बली चलती है, कौमी असम्बली चलती है, सेनेट चलता है, तो ऐसे लोकल बॉडीज अगर चलती रहे तो किसी को मसला नहीं होना चाहिए। बिल्कुल, लोगों के बहुत सारे मसाइल ग्रास रूट लेवल पे हल हो जाएंगे, लोगों की बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मसले इसी सतह पे हल हो जाएंगे, और उसका फ़ायदा ये होगा कि जो MP MNAs होंगे, सेनेटर्स होंगे, वो जाके असम्बली में अपना कंट्रीब्यूट करेंगे। अब फैसलाबाद में 2 सेनेटर्स हैं, MNAs हैं, MPs हैं, 10 MNAs हैं, 21 MPs हैं। उनकी कोशिश होती है कि इलाके में जो गटरों के ढक्कन है वो लगाते फिरें, सड़कों के जो है वो पैच वर्क उनके लिए वो एफर्ट करते फिरे। तो ये इस काम के लिए तो लोकल बॉडीज होती है, इनका तो ये काम होता है ना कि पंजाब असम्बली, कौमी असम्बली, सेनेट, जिसकी भी उनको नुमाइंदगी मिली है, वहाँ पे अपना कंट्रीब्यूट करें, जिसको हम कानून साजी कहते हैं वो करें, लेजिस्लेशन करें, चीज़ें बेहतर करें, स्ट्रक्चर बेहतर बनाएं डिपार्टमेंट्स का, इन तमाम चीज़ों पे चेक एंड बैलेंस रखें। वाच डॉग हैं वो सोसाइटी के कि जिसमें उस हल्के के, शहर के कस्टोडियन हैं, वहाँ पे काम बेहतर करवाने के हवाले से अपने इक़दाम करें। तो ये देखिए, लोकल बॉडीज़ ना होने का ये नुकसान होता है कि जो लोग सियासत में एक्टिव होते हैं वो इसमें परफॉर्म करने की बजाय फिर उनको MP MNAs बनना पड़ता है। मियाँ साहब ने मुशर्रफ दौर की मिसाल दी, तो मुशर्रफ दौर में बहुत सारे लोग जो अभी MP MNA हैं वो सारे के सारे नाज़म बन गए थे जाके ना, क्योंकि फंड्स उधर आ रहे थे। इसका मतलब ये होता है कि उन लोगों को सिर्फ फंड से दिलचस्पी है, उन लोगों को इसमें अपने कानून साजी में दिलचस्पी नहीं है, लेजिस्लेशन में कोई दिलचस्पी नहीं है। और ये अभी कल परसों शायद वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट्स भी आई थी कि पाकिस्तान में जो तरक्याती फंड्स लगते हैं उसमें 40% तक करप्शन होती है, कमीशन की मद में चले जाते हैं, तो सिर्फ 60% है जो उस पर काम होता है। तो इससे अंदाज़ा लगा लें कि ये MP MNAs की कितनी बड़ी कोशिश होती है कि बल्दियाती नुमाइंदगान के फंड्स पर डाका डाला जाए। पैसा इन्वॉल्व है, दीगर पावर्स इन्वॉल्व है, ये सारी चीज़ें हैं जिस बिना पर आइन की खिलाफ वर्जी की जाती है, जिस बिना पर देखें हमारे यहाँ ये दुनिया में जब भी आइन की खिलाफ वर्जी होती है, कोर्ट्स हरकत में आती हैं, असम्बलीज़ हरकत में आती हैं, तो जब ये असम्बलीज़ ही इस पर कोई एफर्ट्स नहीं करेंगी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नामी एक अदारा बनाया हुआ है, वो इस पे एफर्ट नहीं करेगा, तो फिर कैसे चीज़ें बेहतर होंगी? बिल्कुल अब्दुर्रहमान, इसी तरह से है कि अवाम जो चाहती है वो चाहती है कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री हो, अवाम चाहती है ऐसा मुल्क हो जहाँ पर लेजिस्लेशन हो, ऐसे कंट्री हो जहाँ पर वो अपने मसाइल के हवाले से खुलकर बात कर सकें, लोकल बॉडी इलेक्शंस हों, ताकि जो है हम देखें कि ग्रास रूट जो लेवल है इससे तरक्की जो है वो परवान चढ़े। इस पर मज़ीद भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन अभी वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाइए, हमारे साथ रहिए। सिटी एट 10 में वंस अगेन खुशामदीद। फैसलाबाद पंजाब का दूसरा बड़ा शहर है, इसके मसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इन मसाइल को हल करने के लिए बल्दियात इलेक्शन और जो अवामी नुमाइंदे हैं वो अहम किरदार अदा कर सकते हैं। लेकिन बल्दियाती इलेक्शन जो हैं अभी नहीं हो रहे हैं, कब हो रहे हैं? नवंबर में ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि बल्दियाती इलेक्शन होंगे, लेकिन इसके लिए कोशिशें जारी हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन बहुत ज़्यादा जल्दी हों ताकि जो ग्रास रूट के लेवल के हमारे मसाइल हैं वो हल हो सके। पीने का साफ़ पानी मैसर नहीं है, पार्क्स की सहूलत नहीं है, गली मोहल्लों में स्ट्रीट लाइट्स नहीं है, सड़कें नहीं हैं, ऐसे बहुत सारे मसाइल हैं जो कि हल तलब हैं, और ये तभी हल हो सकेंगे अगर कोई मुकामी नुमाइंदा जो है वो इलेक्शन में आएगा और वो हल जिसे कहते हैं जिसका
सिलेक्शन होगी और उसके बाद वो आवाज़ उठाएगा, फिर जाके ये मसले जो हैं वो हल होते हुए नजर आएंगे। बल्दियाती इलेक्शन पे बात हो रही है, इस टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ मियां ताहिर अयूब साहब भी मौजूद हैं, अब्दुल रहमान हमारे रिपोर्टर भी मौजूद हैं। मियां ताहिर अयूब साहब, आपसे ही मैं दोबारा से गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी कि सोशल मीडिया पे हम एक लेटर सर्कुलेट होता हुआ देख रहे हैं जिसमें ये कहा जाता है कि जो चेयरमैन की मिनिमम एजुकेशन है वो बैचलर है, BA कर दी गई है, तो इस बात में कितनी सच्चाई है? जी, इसमें मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ये 1% भी सच्चाई वाली बात नहीं है, क्योंकि एक तो जो अभी एक्ट इन्होंने बनाया है, उसका मसौदा बनाया, उसमें कहीं पे भी तालीम की ऐसी शर्त नहीं है। तो दूसरा, ये कैसे मुमकिन है कि एक पार्लियामेंटेरियन जो सेनेटर हो या MNA MP हो वो अनपढ़, उसके लिए क्वालिफिकेशन हो, कोई कायद ना हो, और एक यूनियन काउंसिल का चेयरमैन जो है वो ग्रेजुएट हो। तीसरा इसमें ये है कि काउंसलर पहले बनेगा बंदा तो फिर चेयरमैन बनेगा। ठीक है। अच्छा, काउंसलर की शर्त है, उस सोशल मीडिया में जो लेटर चल रहा है उसमें ये लिखा हुआ है कि काउंसलर की शर्त मैट्रिक है और चेयरमैन। अब अगर एक यूनियन काउंसिल में सारे ही काउंसलर जो है मैट्रिक पास बन जाते हैं तो फिर वो चेयरमैन किसको बनाएंगे? ग्रेजुएट तो कोई होगा नहीं। तो इसलिए ये लेकिन इससे आप ये देखें कि सोशल मीडिया की ताकत का अंदाजा लगाएं कि एक फेक न्यूज़ भी चलती है तो वो लोग जो है वो समझना शुरू कर देते हैं कि शायद ये बिल्कुल सच है। तो यहाँ इसमें तो कोई इस तरह की बात नहीं है, ये सिर्फ एक फेक न्यूज़ ही है और ये मैं समझता हूँ कि मुमकिन भी नहीं है। अगर इस तरह का कोई कानून साजी होगी तो सबसे पहले पार्लियामेंटेरियन के लिए होगी, फिर लोकल बॉडीज के लोगों बिल्कुल इसी तरह से। तो आप क्या समझते हैं कि जो बल्दियाती नुमाइंदे हैं इनके लिए एज की बात करी हूँ तालीम के हवाले से, तो तालीम की ऐसी कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए, आपका ये पॉइंट ऑफ व्यू? जी, मैं समझता हूँ कि तालीम के लिए अगर कंडीशन रखनी है तो सबके लिए रखें, MNA MPA के लिए भी रखें, सेंटर के भी रखें, फिर नीचे भी रखें। मुशर्रफ के दौर में थी ना जी कि MNA MPA के लिए ग्रेजुएशन थी और बल्दियाती नुमाइंदे के लिए मैट्रिक थी। तो ये अगर रखनी है तो सबके लिए रखें। तो ये जो बल्दियाती नुमाइंदे हैं तो इनको अकेले में रखने की तो वजह समझ नहीं आती। तो ये मैं कहता हूँ। दूसरा ये है कि एज में अगर देखें मेरे ख्याल में कि चूँकि पाकिस्तान की जो आबादी है नौजवानों पर मुश्तमिल है और 50 से 60% लोग ऐसे हैं कि जो 30 से 35 साल तक के दरमियान है। तो अगर पहले जब वोटर की एज लिमिट 21 साल होती थी, उसके बाद ये 18 साल हो गई, तो मेरे ख्याल में इसमें भी बल्दियाती नुमाइंदे की उम्र जो है वो 21 साल होनी चाहिए कि जिसकी 21 साल उम्र है वो बल्दियाती इलेक्शन लड़ सके। क्योंकि नौजवान अगर आएंगे तो एनर्जेटिक भी होते हैं, उनके अंदर काम करने का जज्बा भी होता है, भागदौड़ भी कर लेते हैं। तो ज़्यादा चूँकि तादाद नौजवानों की है, इसलिए नौजवानों को बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा लेने का मौका मिलना चाहिए ताकि वो आके डिलीवर कर सकें। बिल्कुल इसी तरह से है। अगर हमारी यूथ जो है ये हम इलेक्शन में देखें या सियासत में देखें तो बहुत अहम किरदार अदा कर सकती है। एक तो उनका जो विजन है वो बहुत ज़्यादा क्लियर होता है चीज़ों को लेकर और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में या फैसलाबाद में तरक्की आए और इसके लिए यूथ जो है वो बहुत ज़्यादा पुरुमीद भी है। तो मैं चाहती हूँ कोई भी डिपार्टमेंट है, वो हमारा एजुकेशन का है, हेल्थ केयर का है, वो हमारी पॉलिटिक्स है, तो यूथ की नुमाइंदगी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत ही अच्छी बात आपने की है कि जो 21 साल जो है ये भी उम्र होनी चाहिए ताकि जो लोग अपना वोट कास्ट कर रहे हैं एटलीस्ट उनका विजन तो है वो सियासत में भी आए। यहाँ पर मैं अब्दुल रहमान आपसे गुफ्तगू करना चाहूँगी कि हमने बात की ये सोशल मीडिया के हवाले से कि एक लेटर सर्कुलेट हो रहा था, आपकी नज़र से भी वो लेटर गुजरा होगा। तो सोशल मीडिया की पावर को तो डिनाई ही नहीं करते कि फेक रूमर्स को एक हकीकत का ढांचा दे दिया जाता है और वो न्यूज़ जो है फैल जाती है। अब बात करते हैं फैसलाबाद के सियासी मसाइल के हवाले से। तो फैसलाबाद के बड़े सियासी मसाइल क्या हैं आपकी नज़र में, क्योंकि एक आप सहाफ़त से बिलोंग कर रहे हैं, काफ़ी अरसे से सियासी मंजरनामे को भी देख रहे हैं, तो मौजूदा सियासी मसाइल क्या हैं? मैं इस पे बात करूं तो जैसे कुछ माह पहले या कुछ 1-8 साल पहले ना पंजाब कॉलेज के खिलाफ एक बड़ा प्रोपेगेंडा हुआ, सोशल मीडिया पे प्रोटेस्ट हो गए। तो आज देख लें वो कहाँ पे मामला, अभी तक कोई बंदा सामने नहीं आया लेकिन इतना प्रोटेस्ट हो गया। तो ये सोशल मीडिया पे ऐसे ही बल्दियाती नुमाइंदगान के हवाले से वो इतनी ज़्यादा वायरल हो गई। तो बाज़ चीज़ें होती हैं कि वो सारे के सारे फिर उसको कॉपी करना शुरू कर देते हैं क्योंकि वो अपनी दिलचस्पी की बात होती है। तो बाद में कोई तरदीद भी मुनासिब नहीं आ पाती ना लोकल गवर्नमेंट की जानिब से ना इलेक्शन कमीशन की जानिब से। और वैसे भी जैसे कहा जाता है कि जब तक सच अपने कपड़े पहनता है झूठ पूरा मुल्क फिर के आ जाता है या पूरी दुनिया फिर आता है, ऐसा कोई मुहावरा है। तो ऐसे ही ये होता है कि कोई अगर छोटी मोटी तरदीद भी आ जाए। पिछले दिनों लंपी स्किन के हवाले से चल गई कि मवेशियों को हो गया तो लोगों ने वैक्सीनेशन करवानी शुरू कर दी, या कभी ब्रायलर में आ जाता है कभी किसी में आ जाता है, तो लोग बगैर सोचे समझे उसको शेयर करना शुरू कर देते हैं। तो सियासी मसाइल के हवाले से जो आपने दूसरी बात की, तो देखिए फैसलाबाद का सबसे बड़ा मसला जो मैं समझता हूँ कि 2018 के बाद चल रहा है
وہ یہ چل رہا ہے کہ فیصل آباد کو ڈیولپمنٹ کے حوالے سے نظر انداز کیا گیا. مشرف دور میں یا اس کے بعد شہباز شریف کے دونوں ٹینورز میں فیصل آباد میں اچھی خاصی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی. انڈر پاسز بنے, ایکسپریس وے بنی, موٹر وے سے لنک ہوا. پی ٹی آئی کا دور آیا 2018 میں, اس سے لے کر آج تک فیصل آباد نظر انداز رہا ہے. یہ بڑا مسئلہ ہے کہ دوسرا بڑا ضلع ہے, ٹیکسیشن کے حوالے سے پنجاب میں پہلے نمبر پہ ہے کہ سب سے زیادہ ٹیکس اکٹھا کرتا ہے, ایکسپورٹ ہوتی ہے ٹیکسٹائل کی, دیگر کاروباری علاقے ہیں. لیکن آپ سڑکوں کی صورتحال دیکھ لیں, آپ گلیوں کی صورتحال دیکھ لیں, آپ سیوریج کی صورتحال دیکھ لیں, کسی بھی محکمے میں پارکوں کی صورتحال میاں صاحب بتا چکے ہیں, تو کسی بھی محکمے کے حوالے سے یہ آئیڈیل چیزیں نہیں ہیں. آپ دیکھیں کچہریوں میں چلے جائیں, ریونیو کے مسئلے نہیں ختم ہوتے. تو مجھے لگتا ہے کہ اس کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. جتنا یہاں سے فنڈ جاتا ہے اس کے اگینسٹ اس پہ ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی. کوئی بڑا منصوبہ آپ نے جیسے اپنے انٹرو میں کہا کہ آئی ٹی یونیورسٹی, اس کا اعلان ہو چکا ہے. اور یہ 2022 میں جب شہباز شریف کی حکومت پہلی بار آئی تھی نا, پی ڈی ایم نے عدم اعتماد کے بعد اپنی حکومت لی ہے, تو یہ تب سے منصوبہ چل رہا ہے. 2 سال ہونے کو آئے ہیں یہ باتیں سنتے ہوئے. سیوریج کا منصوبہ کوئی 10-12 ارب روپے کی باتیں چل رہی ہیں, وہ ایگزیکیوٹ نہیں ہو پا رہا. نئی روڈز, یہ فیصل آباد چنیوٹ روڈز ہو گئی یا سرگودا روڈ ہو گئی, یا اس کے علاوہ یہ شیخ پورہ روڈ ہمارے دفتر کے سامنے, یا استیانہ روڈ, یہ ساری روڈز کی باتیں ہوتی ہیں, پتہ نہیں کام کب شروع ہوگا. شہر کی اندرون سڑکیں گلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں, ان پہ کام کب شروع ہوگا. اسٹریٹ لائٹس 45,000 اسٹریٹ لائٹس نہیں ہیں شہر میں, کوئی پرواہ نہیں ہے. کسی کو رات اندھیروں میں ڈوبا ہوتا ہے. ڈکیتیوں کی سینچری ہو جاتی ہے روزانہ کی بنیاد پہ, ڈاکو چھائے ہوئے ہیں ادھر, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ ساری چیز, پھر آئے دن جو آپ نے دیکھا ہوگا مرڈر ہو جاتے ہیں کچہریوں میں, پولیس دفاتر کے باہر, پولیس کسٹڈی میں. یہ وہ سارے مسائل ہیں کہ جن پہ لگتا ہے مجھے کبھی کبھار خبریں دیکھتے ہوئے یا اخبار پڑھتے ہوئے کہ فیصل آباد کوئی پنجاب کا دور افتادہ ضلع ہے یا کوئی کچے کا علاقہ ہے جہاں پہ اتنے مسئلے ہیں اور کوئی توجہ نہیں دیتا. مطلب دوسرا بڑا ضلع ہے, لاہور کے بالکل قریب ہے, اور امن و امان کے حوالے سے کچھ سال پہلے تک بڑا بہترین تھا ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. اب سارا کچھ اس میں نہیں ہو رہا. تو پتہ نہیں یہ جان بوجھ کے اگنور کیا جاتا ہے یا بیوروکریٹک ہرڈلز ہیں, یا کیا وجہ ہے کہ پنجاب حکومت اس پہ مناسب توجہ نہیں دے رہی, مرکزی حکومت اس پہ توجہ نہیں دے رہی. انڈسٹریلسٹ کو مطمئن نہیں کیا جا رہا, انڈسٹری بند ہو رہی ہے, پاور لومز بند ہو رہی ہیں, دیگر انڈسٹریز جو ہے وہ ایگریکلچر کے حوالے سے بہت بری صورتحال بنی ہوئی ہے. جو فارمرز ہیں یہاں پہ 700 کے قریب گاؤں ہیں, تو لاکھوں لوگ ہیں جو ایگریکلچر کے حوالے سے, وہ گندم ان کی کوئی نہیں لے رہا, گنے میں ان کو خواری کا سامنا کرنا پڑا, پانی یہاں پہ نہیں ہے, نہریں سوکھی ہوئی ہیں. تو اب تو یہ مسائل کی اماج کا بنا ہوا ہے کہ جہاں پر جب تک یہ فیڈرل اور پنجاب گورنمنٹ اس پہ توجہ نہیں دے گی, اور یہ بھرپور توجہ ہونی چاہیے, تبھی جا کے یہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. بالکل اسی طرح سے ہے عبدالرحمان, آپ نے بہت سارے ایسے ایشوز ہائی لائٹ کیے ہیں کہ جو کہ بنیادی اور ترجیحی بنیاد پہ حل ہونے چاہیے. اگر جس میں ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہے, آئی ٹی یونیورسٹی کا آپ نے بتایا کہ کب سے یہ منصوبہ چل رہا ہے لیکن پتہ نہیں کب اس پہ امپلیمنٹ ہوگا, اور اسی طرح سے کسانوں کے مسائل اپنی جگہ ہیں, نہریں خشک ہیں, کیوں ہمارے ہاں جسے کہتے ہیں پراپر پلاننگ نہیں ہوتی, کیوں امپلیمنٹیشن میں تاخیر ہو جاتی ہے, جس کی جو سزا ہے وہ عوام کو بھگتنی پڑتی ہے. مہنگائی کی صورتحال کے حوالے سے بات کریں تو پیٹرولیم مصنوعات جو ہیں وہ بڑھا دی جاتی ہیں یا ان پہ لیوی بڑھا دی جاتی ہے, جس کی وجہ سے عام شہری جو ہے وہ سفر کر رہا ہے, اور ان کی جو نگاہیں ہیں عام شہری کی وہ حکومت کی جانب ہیں کہ جتنا جلد ہو سکے عوام کو ریلیف چاہیے, کیونکہ عوام کی تمام امیدیں جو ہیں وہ موجودہ حکومت سے ہیں. فیصل آباد میں اگر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کریں, آپ نے بہت اچھا ہائی لائٹ کیا کہ یہاں پر کافی عرصے سے کوئی ڈیولپمنٹ کا پروجیکٹ ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آیا جو کہ بنیادی ترجیحی بنیادوں پہ ہونا چاہیے. وہ اسٹریٹ لائٹس کا ایشو ہو, وہ ہماری گلی محلے کی ٹوٹی ہوئی سڑکیں ہوں, پور روڈ انفراسٹرکچر ہو, یونیورسٹی کا روڈ ہو جہاں پر مسائل ہی مسائل ہیں, کیونکہ یونیورسٹی کا میں سمجھتی ہوں ایک ایسا روڈ ہے جہاں پر روزانہ لاکھوں لوگوں نے آنا ہوتا ہے, تعلیم کی غرض سے آنا ہوتا ہے, کسی نے اپنے جو بچوں کو پک اینڈ ڈراپ کرنے کے لیے آنا ہوتا ہے. اگر وہاں کے روڈ کی سچویشن اتنی بری ہوگی, مدینہ ٹاؤن کی سڑک کی اگر حوالے سے بات کریں, گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فار وومن کی, تو وہ کافی دنوں سے میں دیکھ رہی ہوں, کافی عرصے سے اسی طرح سے خراب ہے. تو اگر ان مسئلوں کو حکومت نہیں حل کرے گی تو کون حل کرے گا؟ ان ٹاپکس پہ مزید بھی ڈسکشن کریں گے, لیکن ابھی وقت ہو ایک چھوٹی سی بریک کا, کہیں مت جائیے, ہمارے ساتھ رہیں.
इंडिया 10 में वंस अगेन खुश आमदीद। बात हो रही थी फैसलाबाद के आवाम के मसाइल के हवाले से, मुकामी मसाइल क्या हैं और बल्दियात इंतखाबात का होना किस तरह से आम आवाम के हक के लिए बेहतर हो सकता है। इन टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ मियां ताहिर अयूब साहब भी मौजूद हैं, अब्दुर्रहमान भी मौजूद हैं। मियां ताहिर अयूब साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी दोबारा से, जमहूरियत में बल्दियात इंतखाबात का क्या किरदार है? जी, बल्दियाती जो सेटअप है इसको कहती बुनियादी जमहूरियत है, तो यहीं से जमहूरियत का आगाज़ होता है। और जैसे पहले अब्दुर्रहमान बता रहे थे कि पाकिस्तान की जो पार्लिमानी तारीख है इसमें मोस्टली जो लोग जिन्होंने बड़ा एक्टिवली पार्लियामेंट में किरदार अदा किया वो बल्दियाती सिस्टम से ऊपर गए हैं। जैसे किसी ज़माने में स्टूडेंट यूनियन होती थी तो स्टूडेंट यूनियन के इलेक्शन पे जो लोग बड़े एक्टिव रोल प्ले करते थे तो वो बाद में मुल्क की सियासत में भी उन्होंने बड़ा किरदार अदा किया। इसी तरह वो बल्दियाती जो स्टूडेंट यूनियन को अब ख़त्म कर दी गवर्नमेंट ने, तो इसी तरह ये जो बल्दियाती इलेक्शन है इसमें जो लोग आते हैं और यहाँ पे वो एक्टिवली हिस्सा लेते हैं और डिलीवर करते हैं, फिर वो ऊपर जाते हैं, MNA MPA बनते हैं, वहाँ पे भी उनकी कारकर्दगी बेहतर होती है। और आप ये देख लें कि जो लोग नीचे से प्रोसेस होकर ऊपर जाएंगे उनकी आप पार्लियामेंट के अंदर भी कारकर्दगी देखेंगे बेहतर, और फिर उनके विजन, एक विजन होता है। जैसे पहले अब्दुर्रहमान बता रहे थे फैसलाबाद के मसाइल के हवाले से, तो दो तो फैसलाबाद के मसले इस तरह के हैं कि वो हर हुकूमत ने इग्नोर की है। एक पार्किंग का मसला है और एक यहाँ पे ट्रांसपोर्ट का मसला है। आप देखें कि फैसलाबाद पंजाब का दूसरा बड़ा शहर होने के बावजूद यहाँ पे मेट्रो ट्रेन नहीं बन सकी, उधर बन गई, पिंडी में बन गई, मुल्तान में बन गई। यहाँ के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं मैं समझता हूँ उनका कसूर है। पार्किंग आप देखें ये 8 बाजारों के इर्द गिर्द आप चले जाएं, गवर्नमेंट की जगह मौजूद है, वहाँ पे पार्किंग प्लाजे बन सकते हैं, लेकिन कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है। जो पार्किंग कंपनी बनाई है जो पैसे इकट्ठे करती है कि वही लगाने शुरू कर दे तो पार्किंग के मसले हल हो सकते हैं, लेकिन कोई इस तरफ तवज्जो नहीं दे रहा। तो जब बल्दियाती नुमाइंदे हों, मेयर हो, चेयरमैन हो, तो वो फिर उनको पता होता है, वो तवज्जो भी देते हैं और फिर कुछ ना कुछ डेवलपमेंट के हवाले से, मसाइल के हवाले से गवर्नमेंट को करना भी पड़ता है। तो इसलिए बल्दियाती जो ये बुनियादी जो जमहूरियत है ये तो बड़ा ज़रूरी है। बिल्कुल इसी तरह से है, बल्दियात जो है मैं कहती हूँ कि जमहूरियत का दूसरा नाम है और इसमें बुनियादी जो इश्यूज़ है उन्हें हाईलाइट किया जाता है। तो अब्दुर्रहमान, मैं इसमें आपसे भी गुफ्तगू करना चाहूँगी कि बल्दियाती इंतखाबात जो हैं आम शहरी किस तरह से इससे फ़ायदा उठा सकता है? देखिए, आम शहरी के मुतल्लिका सारी चीज़ें होती हैं कि जिसमें वो उसके घर के पास ही या उस छोटी सी यूसी में चेयरमैन भी मौजूद है, वाइस चेयरमैन भी मौजूद है, काउंसलर्स भी उसके वार्ड में मौजूद है, तो वो 13 लोग या 15 लोग उसकी यूसी में मौजूद है। उसकी बरक्स अगर उसने किसी महकमे में जाना है तो वहाँ पे वो जाके हेड को मिलेगा, क्योंकि वो हेड भी उसका काम कर सकता होगा, या उसके बरक्स वो अपने MPA के पास जाएगा तो वो 4-5 दिन तो वैसे असम्बली के इजलास में होगा, वीकेंड पे मिलेगा, तो वो फिर उसका मामूली सा काम जो है वो पेंडिंग होता जाएगा। तो यही फ़र्क होता है कि बल्दियाती नुमाइंदे ने कहीं जाना भी नहीं होता, क्योंकि उसकी असम्बली भी फैसलाबाद में ही है, या UC दफ्तर है या MCF दफ्तर है, तो वो एक्सेस में होता है। सुबह दोपहर शाम कभी भी उससे मिला जा सकता है और उससे जो रेलिवेंट काम है वो फौरी करवा देता है। उसमें कोई तख़ीर नहीं होती कि यूनियन कौंसिल के मुतल्लिका जो भी हो, सेक्रेटरी का या ये वो। उसके बरक्स जो दूसरे महकमे हैं वो जिसको हम कहते हैं कि ब्यूरोक्रेटिक रवैये होते हैं अफसरान के, उनको इस तरह से कोई परवाह नहीं होती। बिल्कुल ऐसे ना उनको वोटिंग का खौफ होता है, ना उनको कोई और तरीका होता है, तो वहाँ पे काम करवाना मुश्किल होता है। यही वजह है कि आप देखें कोई भी काम है तो लोगों की कोशिश होती है कि कोई रेफरेंस ढूंढा जाए, कोई MPA को साथ ले जाया जाए, तो वो सारे मसाइल जो जिनके लिए उनको MPA या MNS के डेरे पे जाना पड़ता है उसमें से कम 50% मसाइल उसका चेयरमैन, वाइस चेयरमैन या काउंसलर हल कर देता है। बिल्कुल इसी तरह से है, बहुत सारे जो मसले मसाइल हैं अगर आपका मुकामी नुमाइंदा आपके पास मौजूद होगा और जहाँ पर जो मसला हल होने के लिए 20 से 30 दिन लगते हैं, कभी 40 दिन लगते हैं, वो शायद मैं कहती हूँ कि 1 से 2 दिन में वो मसला हल हो जाएगा अगर मुकामी नुमाइंदे जो हैं वो मौजूद होंगे। और इसी तरह से एहतसाब बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, चेक एंड बैलेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो बल्दियात इंतखाबात जो हैं वो चेक एंड बैलेंस और एहतसाब को किस तरह से फ़रोग़ देना चाहते हैं? तो मियां साहब, इस हवाले से आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? देखिए जी, अगर जवाबदेही का एहसास हो ना तो फिर एहतसाब अपने आप हो जाता है। जो बल्दियाती नुमाइंदे होते हैं ना तो उनका एहतसाब सारा दिन आवाम करती रहती है कि ये अच्छा, सिर्फ ये नहीं है कि जो डेवलपमेंट के काम है, अब जो वफाकी महकमे हैं, किसी की घर की बिजली खराब हो गई, हालांकि चेयरमैन का मामला के साथ कोई तल्लक नहीं है, लेकिन लोगों ने उसको कहना जी आप मेहरबानी करें जी बिजली खराब हुई है ठीक करवा दे। किसी के घर का गैस का मीटर प्रॉब्लम पैदा कर रहा है तो चेयरमैन को कहना, चेयरमैन ने कहना अच्छा जी मैं जाता हूँ।
मतलब जो अगर लोगों के रूटीन में जिन 10 महकमों के लोगों का वास्ता पड़ता है तो लोगों ने उस 10 दफातर में जाने की बजाय चेयरमैन के दफ्तर में चले जाना या बल्दियाती नुमाइंदे के दफ्तर में चले जाना। तो उस बेचारे ने कहना कि मैंने वोट लिए हुए हैं तो मैं इनका मसला हल करवाऊँ। अच्छा, इस तरह जो एहतसाब का मामला ये है कि अगर किसी की डेवलपमेंट का काम करवा रहा है, अपना वाटर सप्लाई का है या सीवरेज का है या सड़क बना रहा है या पार्क बना रहा है, अगर उसमें मेयारी काम नहीं होगा तो लोग तो उसको आते जाते पकड़ लेंगे। उसको इसी एहसास से काम अच्छा करवाना पड़ेगा कि मैं यहाँ पे जवाबदेह हूँ, ये मेरा इलाका है, ये मेरा मोहल्ला है। कल को लोगों ने मुझसे पूछना ये आपने सड़क बनाई थी, ये 2 महीने बाद क्यों टूट गई है, ये आपने लाइटें लगवाई थी इतनी जल्दी खराब क्यों हो गई हैं, ये पार्क आपने बनाई थी ये क्यों वीरान होना शुरू हो गई है, ये सीवरेज का सिस्टम क्यों खराब होना शुरू हो गया आपने से। तो ये जवाबदेही का जो एहसास है, इसी वजह से उसका एहतसाब भी होता रहता है और काम का मेयार भी बेहतर होता है। लेकिन जब बल्दियाती नुमाइंदे नहीं होते तो ब्यूरोक्रेसी ज़ाहिर है उसका किसी ने एहतसाब नहीं करना, MNA MP ऊपर बैठे हैं, किसी ने उसका एहतसाब नहीं करना। आप देखें उस दौरान काम भी गैर मेयारी होंगे और करप्शन भी उस वक्त ज़्यादा होती है। तो इसीलिए जो बल्दियाती इदारे कायम नाम करने की बुनियादी वजह या इलेक्शन करवाने की बुनियादी वजह यही है कि जब अदारे नहीं होते हैं तो जो ब्यूरोक्रेसी उसकी मौजें होती हैं। जब अदारे होते हैं तो जितने ये म्यूनसिपल सर्विसेज के अदारे हैं वो उनका एहतसाब होता है और फिर वो बल्दियाती नुमाइंदों से पूछे बगैर वो 1 रुपया भी खर्च नहीं कर सकते। बिल्कुल ऐसे ही है, मुकामी नुमाइंदे जब भी इक़्तिदार में आते हैं तो उन्हें ये पता होता है कि हम आवाम की वोट को लेकर यहाँ पर आए हैं और कल को अगर कोई सड़क टूट जाती है तो उसमें सबसे पहले जो क्वेश्चन है वो अवामी नुमाइंदे से पूछा जाएगा कि आपने ये सड़क बनाई थी, इसकी तामीर में अगर कोई नाक़िस मटीरियल है तो वो क्यों है। तो एहतसाब जो है इस तरह से बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, और ख़ासकर जब नुमाइंदे आपके अपने हों और आप ही में से हों तो उनके साथ एक कम्युनिकेशन लेवल होता है वो भी क्लियर होता है और एक अंडरस्टैंडिंग लेवल भी डेवलप हो जाता है, और क्योंकि वो मसाइल को अच्छे से समझ पाते हैं, वो भी वहीं से रहते होते हैं, तो इस वजह से ये जो इश्यूज़ हैं ये मुकामी नुमाइंदे बहुत जल्दी हल करवा सकते हैं। यहाँ पर अब्दुर्रहमान, अगर हम फैसलाबाद के हवाले से बात करें तो मैं आवाम की परेशानी जो है अभी हालिया बढ़ी है, जैसे पेट्रोल मसनूआत में जो है लेवी बढ़ा दी गई है 8 रुपये, तो इसमें आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, इस पर भी मैं आपसे डिस्कशन करूंगी। लेकिन अभी वक्त हो एक छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाइए, हमारे साथ रहिए। सिटी एट 10 में वंस अगेन खुशामदीद। फैसलाबाद की आवाम के हवाले से बात करें तो फैसलाबाद में बहुत सारे मसाइल हैं, जिसमें हेल्थ इश्यूज़ आ गए, जिसमें हमारे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर आ गया, ट्रांसपोर्टेशन भी आ गई, लेकिन एक जो मसला है वो पूरे पाकिस्तान का है, वो है महंगाई का मसला। महंगाई को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत कोशिशें तो कर रही है, लेकिन इसके बावजूद पेट्रोलियम मसनूआत पर 8 रुपये की जो लेवी बढ़ा दी गई है, इससे आवाम जो है मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है आवाम को। इस पर अब्दुर्रहमान मैं आपसे डिस्कशन करना चाहूँगी, तो आखिर इसकी क्या वजूहत है, क्यों महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही है? महविश, देखिए पिछली बार जब कीमतें कम हुई हैं तो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी का जो सारे पैसे थे वो इसलिए लगाए कि वो बिजली सस्ती कर देंगे। ये अच्छी चीज़ थी कि लोगों को बिजली पर रिलीफ मिलेगा, इंडस्ट्री चलेगी, जो गर्मियों में लोगों के बिल्स बढ़ते हैं वो 7 रुपये के हिसाब से अच्छे खासे कम हो जाएंगे। लेकिन अब ये नहीं समझ आई कि इन्हीं पैसों से बलूचिस्तान में जो डेवलपमेंट करनी है, तो बलूचिस्तान को तो ऑलरेडी शेयर्स दिए जा रहे हैं, पहले से कहीं ज़्यादा दिए जा रहे हैं, जो PFC शेयर्स हैं या दूसरे शेयर्स हैं। तो फिर इतने पैसे उधर इन्वॉल्व करने की कोई बहरहाल मंतक बनती नहीं थी कि ये अगर वो दोबारा से 2-4 यूनिट और कम कर देते वो ज़्यादा बेहतर रहता कि अगर इन्होंने लेवी टैक्स लगाना ही था। क्योंकि देखिए पेट्रोल पे अब 1 लीटर पे 120-25 रुपये टैक्स लिया जा रहा है, तो लोगों को इसमें भी रिलीफ दिया जा सकता था, कोई 5-10 रुपये कम करके, बिल्कुल, या बिजली को कम करके, अगर लोगों को रिलीफ देना ही मकसद है। तो देखिए ये लेवी टैक्स लगाने का मकसद भी जब स्टार्ट किया गया तो यही था कि थोड़ा बहुत टैक्स लगाया जाए ताकि जब कीमतें कम या ज़्यादा होती हैं तो उसको बैलेंस रखने में मदद मिले, कि अगर कीमतें कम हो गई तो थोड़ा टैक्स लगा दिया जाए, ज़्यादा हो गई तो उसी टैक्स से वापस उन कीमतों को स्टेबल रखने में मदद मिले। लेकिन अब तो गवर्नमेंट ने इसको आमदन का जरिया बना लिया है। जितना टैक्स लगा लिया है इससे तो 1000-1200 अरब रुपए का इजाफी टैक्स बनता है जो पब्लिक से लिया जाएगा सिर्फ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की मद में। तो ये बहुत ज़्यादा टैक्स है, निचोड़ने वाली बात है। और आप देखें कि सारी चीज़ें जितनी भी बनती हैं ये सारी ट्रांसपोर्टेशन कराची से आती हैं या लाहौर से या गाँव देहात से शहरों में, तो वो उतने की चीज़ नहीं होती जितना उस पर बिल पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का बनता है। अगर ये पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती हों तो किराए भी कम हो जाते हैं, ट्रांसपोर्टेशन कम हो जाती है, कारोबार बेहतर बनाने में मदद मिलती है। और पाकिस्तान का अभी ये सबसे बड़ा मसला चल रहा है कि यहाँ पर कोई भी चीज़
پروڈکشن ہوتی ہے، مینوفیکچرنگ ہوتی ہے، تو وہ سب سے مہنگی بنتی ہے کیونکہ بجلی بھی مہنگی ہے ٹکا کے اور فیول بھی مہنگا بالکل ہے۔ ایسے ہی ہے۔ گورنمنٹ کا کلیم ہے کہ جنوبی ایشیا میں سب سے سستا پیٹرول یہ مہیا کر رہے ہیں، مطلب انڈیا سے، بنگلہ دیش سے یا سری لنکا وغیرہ سے، لیکن ان کا جو لیونگ سٹینڈرڈز ہے یا جو ان کے کمانے کے ذرائع ہیں وہ پاکستان سے زیادہ ہے۔ پاکستان میں ساتھ ساتھ جو کمانے کے ذرائع ہیں وہ بھی محدود ہوتے جا رہے ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ تو یہ گورنمنٹ کو اس طرح کی چکر بازیوں کی بجائے ڈائریکٹ ریلیف دینا ضروری تھا تاکہ لوگ، موٹر سائیکل والے، کار والے، وہ تھوڑا سا ریلیف محسوس کریں۔ بالکل اسی طرح سے عبدالرحمان، اگر پیٹرول کی پرائس بڑھتی ہے نا تو اس سے بہت سارے فیکٹر جو ہیں وہ انٹر کنیکٹ ہوتے ہیں، اس میں ہماری جو آٹا، دالیں، چینی ہیں وہ سب بڑھ جاتے ہیں اگر پیٹرول کی تھوڑی سی بھی اضافہ ہوتا ہے، لیکن اگر اس کی قیمت کم ہوتی ہے تو کوئی بھی پرائس جو ہے باقی اشیاء کی وہ ہم دیکھتے ہیں کہ نیچے نہیں آتی، تو کہیں نہ کہیں خود ساختہ مہنگائی جو کرنے والے فیکٹرز ہیں وہ بھی کافی زیادہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں اگر حکومت کی جانب سے عوام کو ریلیف نہیں دیا جاتا، کیونکہ عوام کا سارا دار و مدار جو ہے وہ حکومت پر ہوتا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ حکومت کی طرف سے یہ ریلیف دیا جائے۔ ایک طرف بجلی کی قیمت کم کر دی گئی ہے جو کہ کافی ہی احسن اقدام ہے، لیکن دوسری جانب اگر پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی ٹیکس بڑھا دیا گیا ہے تو یہ واقعی ہی پریشانی کا سبب ہے۔ اس پہ میاں صاحب میں آپ کا بھی پوائنٹ آف ویو جاننا چاہوں گی کہ بجلی جو ہے وہ 7 روپے 59 پیسے سستی کر دی گئی ہے، ٹھیک ہے، اور اسی طرح اگر گھریلو صارفین کی بات کریں وہ میرے خیال سے 7.42% جو ہے سستی کی گئی ہے، لیکن اس پر پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی ٹیکس بڑھا دیا گیا ہے، تو اس پہ آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ اس میں تو ہم پچھلے 1 سال سے یہ سن رہے تھے کہ جو آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے ہیں اور اس پہ کچھ گورنمنٹ نے کچھ آئی پی پی کے ساتھ نظر ثانی کی ہے، ریلیف لیا ہے، تو اس سے جو نظر ثانی معاہدوں سے ہوئی ہے اس کا عوام کو ریلیف دیا جائے گا اور اس وجہ سے بجلی سستی کی جائے گی۔ لیکن جب پیٹرولیم کی مصنوعات بین الاقوامی مارکیٹ میں کم ہوئی تو گورنمنٹ نے یو ٹرن لیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، اس کا ہم بجلی پہ ریلیف دے دیں گے، قیمت پیٹرول کی کم نہیں کریں گے۔ اب جب مزید قیمتیں کم ہوئی ہیں تو جیسا عبدالرحمان نے بتایا کہ بلوچستان میں، اور یہ بالکل نقطہ نظر ٹھیک ہے کہ جب پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے تو ہر جو اشیاء خوردو نیش ہے ان کے ریٹ بھی انکریز ہوتے ہیں، حتیٰ کہ اب دالیں، سبزیاں، فروٹ سب منڈیوں سے لے کے کھیتوں سے منڈیوں تک آنا، منڈیوں سے پھر عام جو ہے دکاندار تک چیزیں، یعنی اس میں کرائے جب بڑھ جاتے ہیں تو اس کا اثر ظاہر ہے عام سار پر پڑتا ہے۔ تو گورنمنٹ کو فوری طور پہ اس جو بین الاقوامی مارکیٹ میں جو پیٹرول کی مصنوعات کم ہوئی ہے اس کا ریلیف عوام کو دینا چاہیے اور عوام تک پہنچانا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ یہ ہمارا کلچر بن گیا ہے کہ جب تک عوام کسی بات پہ احتجاج نہیں کرتے نا تو گورنمنٹ اس طرف متوجہ نہیں ہوتی۔ شاید یہ گورنمنٹ نے سوچا ہو کہ عوام اب بڑے سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی جلسے جلوس اس حوالے سے نہیں کر رہے، کوئی احتجاج نہیں ہو رہا، تو چلو ٹھیک ہے، ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ ہم قیمتیں کم کریں، لیکن یہ اس سے عوام جو ہے پریشان ہے خاصے، بالکل، تو یہ ریلیف عوام کو ہر صورت ملنا چاہیے۔ بالکل، عوام کی مشکلات میں اضافہ ہو جاتا ہے اگر بجلی کی قیمت بڑھا دی جائے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھا دی جائیں، آٹا مہنگا ہو جائے، دالیں مہنگی ہو جائیں یا چینی مہنگی ہو جائے، کیونکہ یہ بنیادی ضروریات ہیں جو کسی بھی عام شہری کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں۔ تو اس میں ایک ہی جسے کہتے ہیں حکومت جو ہے وہ مدد کر سکتی ہے اس کی پرائس کو کم کرنے میں اور ریلیف میں، اور میں سمجھتی ہوں کہ موجودہ حکومت کوشش تو کر رہی ہے، لیکن یہ کوششیں جو ہیں اسے تھوڑا سا مزید بڑھانے کی ضرورت ہے تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف مل سکے۔ تو عبدالرحمان، اب یہاں پر ہم بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں، تو بلدیاتی انتخابات میں حکمت عملی اہم کردار ادا کرتی ہے کیونکہ عوامی نمائندے ہوتے ہیں، عوام کے لیے منتخب کیے ہوتے ہیں، تو کس طرح سے بلدیاتی انتخابات مناسب حکمت عملی سے اچھے طریقے سے چلائے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی مہوش، یہ بڑی اہم بات آپ نے کی ہے کہ یہاں پر اگر حکومت سوچ لیتی ہے کہ لوگوں کو ریلیف پہنچانا ہے، جیسے ابھی رمضان میں لوگوں کو پیسے پہنچائے ہیں تو وہ ایک بڑے اسموتھ طریقے سے پہنچ گئے ہیں، تو جب کوئی چیز طے کر لی جاتی ہے کہ یہ کام ہم نے کرنا ہے تو وہ ریاست کے لیے یا حکومت کے لیے کرنا مشکل نہیں ہوتا، بڑی آسانی سے۔ ماضی میں بھی الیکشن ہوتے رہے، ابھی بھی ہو جائیں گے، لوگوں کو جو فنڈز موجود ہے کارپوریشن کے یا ضلع کونسل کے پاس، ان کو اضافی فنڈز دینے کی بھی ضرورت نہیں، آلریڈی ان کے پاس فنڈز کلیکٹ ہو رہے ہوتے ہیں جو ڈپارٹمنٹس بنائے ہوئے ہیں لوکل باڈیز کے، تو ان کے ذریعے کام لیا جا سکتا ہے۔ لوگوں کے جو کام ہے بنیادی بیسک کام وہ سارے اس سے ہوتے جائیں گے۔ ابھی تو دیکھیں نہ ہونے سے لوگ اپنے بیچارے برتھ سرٹیفکیٹ یا ڈیتھ سرٹیفکیٹ لے رہا ان کو مشکل ہوا پڑا ہوتا ہے، تو پھر وہ ساری چیزیں ان کے لیے بھی بہرحال آسان ہو جائیں گی۔ فنڈز آلریڈی موجود ہے، تنخواہوں کے معاملات نہیں ہیں، ان کا اپنا ٹیکسیشن کا، کارپوریشن کا، ڈسٹرکٹ کونسل کا، یونیورسٹیز کا سسٹم ہوتا ہے، تو یہ چیزیں زیادہ بہتر ہو جائیں گی اگر پوری دنیا کی طرح ان کو بھی انڈیپینڈنٹ بنایا جاتا ہے، ان کو بااختیار کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی ڈیولپمنٹ سکیمز لگا لے، اپنے ٹیکسیشن کر لے،
تو اس سے چیزیں زیادہ بہتر ہوں گی، ان کو ایک طرح سے مفت کے نوکر مل سکیں بالکل اسی طرح سے عبدالرحمان پراپر حکمت عملی سے بلدیاتی انتخابات سے پورا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے اور بہت کراس لیول سے اٹھایا جا سکتا ہے. بہت شکریہ عبدالرحمان ہمارے پروگرام کو وقت دیا. بہت شکریہ میاں طاہر ایوب صاحب، آپ پروگرام کو وقت دیا اور بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اور جس طرح سے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ نومبر تک جو ہے بلدیاتی انتخابات ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. امید پر دنیا قائم ہے اور اچھی امید رکھنی چاہیے. اسی کے ساتھ وقت تو ایک چھوٹی سی بریک کا، کہیں مت جائیے، ہمارے ساتھ رہیے. سٹی ایٹ 10 میں ونس اگین خوش آمدید. بیرون ملک کی اسٹڈی کے خواہشمند بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، لیکن اس میں کمپلیکیشنز بھی بہت آتی ہیں اور اس خواب کو حقیقت میں ڈھالنے کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اسٹوڈنٹس کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ رائٹ پلیٹ فارم کون سا ہے، اپرچونیٹیز کیا ہیں، کریئر سروسز کس طرح کی رہیں گی، ایک نئے ملک میں جا رہے ہیں وہاں پر کوئی سپورٹ سسٹم ہوگا کہ نہیں ہوگا. ہمارا جو آج کا پروگرام ہے یہ اسپیسیفکلی ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو اسٹڈی ابراڈ کے لیے جانا چاہ رہے ہیں اور انہیں نہیں سمجھ آ رہا کہ پروسیجر کہاں سے سٹارٹ کروائیں. تو کہاں سے پروسیجر کروانا ہے اور کون کون سے آپ کے پاس بہترین آپشنز فیصل آباد شہر میں موجود ہیں، اس پر ہم گفتگو کریں گے. لیکن اس پر گفتگو کرنے سے پہلے میں آج کے گیسٹ کا تعارف کروا دوں، جو یقیناً کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں نا کہ تعارف ضروری ہوتا ہے اور بس اسی وجہ سے ہم تعارف کروائیں گے بغیر کسی تاخیر کے. میں تعارف کروانا چاہوں گی ڈاکٹر شاہد ندیم کا. آپ CEO ہیں یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کے. اس کے ساتھ ساتھ آپ اوورسیز پاکستان ہیں. آپ کا موٹیو یہ ہے کہ پاکستان کے لیے کام کرنا ہے. السلام علیکم سر. سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. اور انہی کے ساتھ ہمیں جنہوں نے جوائن کیا ہے وہ ہیں جویریہ ندیم صاحبہ، پروجیکٹ مینیجر ہیں یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی. ان کی لیڈرشپ کوالٹی میں یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر ٹاپ رینک برانڈ بن چکا ہے، نہ صرف فیصل آباد کا بلکہ پورے پاکستان کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں مس جویریہ آپ؟ جی میں ٹھیک. آپ سنائیں؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ کا وقت بہت قیمتی ہوتا ہے لیکن پھر بھی آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا، بہت بہت شکریہ. اسٹڈی ابراڈ کے حوالے سے بہت زیادہ ڈاؤٹس ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس کے، تو یہ اسپیسیفکلی پروگرام جو ہے آج اسی مقصد کے لیے آرگنائز کیا گیا ہے. شاید ندیم صاحب آپ سے گفتگو کا آغاز کروں گی کہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کے حوالے سے کچھ بتائیں کہ یہ کمپنی کا ویژن کیا ہے، کب سے آپ لوگوں نے آغاز کیا، کیسا جا رہا ہے سفر؟ بیسیکلی ہم لوگوں نے جو یہ اسٹارٹ کیا تھا یہ جولائی 2010 کے اندر مانچسٹر سے اسٹارٹ کیا تھا. ٹھیک ہے. ہم نے 3 دوست تھے جنہوں نے کلاس فیلو سے 96 سے ہم نے اکٹھے مل کے یہ بزنس کرنے کا پلان کیا وہاں پہ مانچسٹر کے اندر. اور الحمدللہ ہم نے جولائی 2010 میں ہمارا پہلا آفس مانچسٹر کے اندر اوپن کیا. صحیح. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ ورکنگ کرتے رہے اور پھر اس کے علاوہ ہم نے اپنا جو پہلا پاکستان کے اندر اسٹڈی کا آفس ہے وہ 2017 میں اوپن کیا لاہور کے اندر. صحیح. اسے لے کے اب تک الحمدللہ ہمارے تقریباً کوئی 250 آفس اوپن ہو چکے ہیں پاکستان کے اندر. ٹھیک ہے. اور تقریباً اس کے اندر 1800 امپلائیز کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے لیے ہم نے تقریباً کوئی 12,000 اسٹوڈنٹس ابھی تک جو ہے اسٹڈی ابراڈ کے لیے ریکروٹ کر چکے ہیں ہم لوگ. صحیح. دیٹس اے گریٹ نمبر. اور اگر بات کریں نا کسی بھی اسٹوڈنٹ نے اسٹڈی ابراڈ کے لیے جانا ہوتا ہے وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کیا کمپنی اوتھینٹک ہے، کیا کمپنی رجسٹرڈ ہے. تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر ایک ایسی کمپنی ہے جو کہ رجسٹرڈ بھی ہے اور اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. کس طرح سے فیسیلیٹیٹ کرتی ہے اس پر بھی گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ پروجیکٹ مینیجر یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز بھی موجود ہیں، ان سے گفتگو کروں گی. کہ جویریہ صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز نے جسے کہتے ہیں کہ بہت کم عرصے میں بہت اچھا نام بنا لیا ہے، تو پاکستان میں ان کی برانچز کہاں پر ہیں اور کس طرح سے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر سے کانٹیکٹ کر کے اپنا اسٹڈی پروسیجر سٹارٹ کروا سکتے ہیں؟ جی میں ہماری ڈفرینٹ سٹیز میں برانچز ہیں، جس میں جو ہے فیصل آباد میں جو ہمارا پاکستان میں ہیڈ آفس ہے وہ فیصل آباد میں ہے. اس کے علاوہ ٹوبہ میں ہے، پیر محل میں ہے، ملتان، کراچی. ریسنٹلی ہم نے آفسز جو ہیں اوپن کیے ہیں گجرات میں، ایبٹ آباد میں، سیالکوٹ میں اور بہاولپور میں. مطلب اگر اسٹوڈنٹ کسی بھی سٹی سے بلانگ کرتا ہے اور اگر وہ اسٹڈی ابراڈ کے لیے انٹرسٹیڈ ہے تو وہ ہمارے جو ریلیٹڈ سٹیز ہیں وہاں کانٹیکٹ کر کے وہاں فزیکلی بھی جو ہے آفس وزٹ کر سکتا ہے اور اپنا پروسیس جو ہے وہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کے تھرو اسٹارٹ کروا سکتا ہے. بالکل. اور یہ بہت ہی اچھی بات ہے کہ بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں، فار ایگزامپل اگر میں بات کروں تو مجھے فیصل آباد سے پروسیجر سٹارٹ کروانا ہے، ہو سکتے ہیں کہ میرے جانے والے جو ہیں وہ ایبٹ آباد میں ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ ایسے آفس سے آغاز کیا جائے جہاں پر موجود آفس ہو. تو یہ بہت ہی اچھا بات ہے یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی، نہ صرف فیصل آباد میں بلکہ سیالکوٹ، پیر محل، ٹوبہ ٹیک سنگھ، مانچسٹر، ملتان اور بہت ساری سٹیز ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ ایسا کوئی شہر نہیں ہے جہاں پر یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر کی برانچ نہیں ہے. اور فیوچر میں یہ برانچز اور بھی بڑھانے کا جسے کہتے ہیں کہ شاید ندیم صاحب عزم
عزم رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے. یہاں پر شاہد ندیم صاحب آپ سے میں دوبارہ سے کویشچن کرنا چاہوں گی کہ میں بہت زیادہ ایڈورٹیزمنٹ دیکھ رہی ہوں, کہیں پر بھی چلی جاؤں یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر کا نام مجھے سر فہرست نظر آتا ہے. تو ایک ٹرم ہے گریجویٹ اسکالرشپ ہے اور اپ ٹو 25 لاکھ تک اسکالرشپ آپ دیکھ رہے ہیں, تو یہ اسکالرشپ کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ بیسیکلی جو گریجویٹ اسکالرشپ ہے یہ ہم لوگ آفر کرتے ہیں اپنے سارے اسٹوڈنٹس کو, جس کے اندر فری کنسلٹنسی ہے, جس کے اندر فری انگلش لینگویج کورس رجسٹریشنز ہیں, جس کے اندر فری پریپریشنز ہیں. تو بیسیکلی جب ہم نے یہاں پہ اپنا بزنس سٹارٹ کیا تو یہاں پہ ہر کنسلٹنٹ جو تھا وہ فیس چارج کرتے تھے کنسلٹنسی, لیکن ہم نے ایک ڈفرینٹ کنسیپٹ کے ساتھ اپنا آغاز کیا جس کے اندر ہم نے بالکل کوئی چارج نہیں کرتے تھے اس کے اندر. اس کے ساتھ ساتھ ہم فری رجسٹریشن کرواتے ہیں ان کی اسٹوڈنٹس کی, پلس ہم فری پریپریشنز کرواتے ہیں. ہر آفس کے اندر آئی سینٹرز بنے ہوئے ہیں, لینگویج سینٹرز بنے ہوئے ہیں جہاں پہ اسٹوڈنٹس کی انگلش پریپریشنز کروائی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کا فائدہ کیا ہوا, باقی بھی کنسلٹنٹس نے ہمیں فالو کرنا شروع کر دیا اس کے اوپر نا, اور وہ بھی اب کافی سارے کنسلٹنٹس ہیں جو بھی چارج کر رہے ہیں, کافی سارے جو نہیں چارج کرتے. ہماری بالکل فری سروسز ہیں, اور صرف یہی فری سروسز نہیں ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ جب اسٹوڈنٹس ہمارے یو کے میں آ جاتے ہیں تو وہاں بھی ہمارے آفٹر دی ویزا سروسز کے علاوہ بھی سروسز موجود ہیں, جس کے اندر اکاموڈیشن سروسز ہیں, جس کے اندر آپ کی انیشیل ڈاکومنٹیشن پریپریشن سروسز ہیں, پلس وہاں پہ اگر کوئی ان کو ایشوز بنتے ہیں جاب فائنڈنگ کے دوران, وہ ہماری ٹیمیں وہاں پہ کام کر رہی ہیں, ان کے لیے ان کو وہ پروسیس کرتے ہیں. صحیح, اور یہ واقعی بہت اچھے اقدامات کر رہا ہے یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز, کیونکہ جب بھی اسٹڈی ابراڈ کے حوالے سے کوئی اسٹوڈنٹ فیصلہ لیتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ وہ کسی کنسلٹنسی فرم کے پاس جاتا ہے تو وہ لاکھوں پیسے چارج کر رہے ہوتے ہیں صرف اور صرف کنسلٹنسی فی کے مد میں. یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی کوئی کنسلٹنسی فی بھی نہیں ہے. اس کے علاوہ یہ انگلش لینگویج ٹیسٹ کی پریپریشن کلاسز جو ہیں وہ بھی دے رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ اسکالرشپس کے بہت اچھے آپشنز ان کے پاس موجود ہیں. تو وہ اسٹوڈنٹس یو کے, کینیڈا, آسٹریلیا, جرمنی کسی بھی کنٹری میں تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر سے لازمی کانٹیکٹ کریں. یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کے فیصل آباد میں بھی آفس ہیں. فیصل آباد آفس کے حوالے سے بات کریں تو فیصل آباد میں ان کا آفس میڈیا کام پلازا جڑاوالا روڈ پہ ہے, 2nd فلور پہ. تو وہ اسٹوڈنٹس میں کہتی ہوں کہ بغیر کسی تاخیر کے یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کے آفس میں پہنچیں اور آج ہی اپنا جو اسٹڈی پروسیجر ہے وہ اس کا آغاز کریں, کیونکہ اسٹڈی ابراڈ ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ جس میں اسٹوڈنٹ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ ایسا کنسلٹنٹ چوز کریں, ایسا کریئر کنسلٹنٹ, ایسا ایڈمیشن آفیسر دیکھیں جس کے پاس نالج بھی ہو. تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کے پاس ایک سے بڑھ کر ایک ایکسپرٹ ایڈمیشن مینیجرز بھی موجود ہیں, کریئر کاؤنسلرز بھی موجود ہیں, اور انٹرویو کریڈیبلٹی جو ہے, کریڈیبلٹی انٹرویو وہ بہت سارے اسٹوڈنٹس کے لیے چیلنجنگ رہتا ہے. تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی ایکسپرٹ ٹیم جو ہے آپ کے اسٹڈی ابراڈ کے سفر کو مزید آسان بنا سکتی ہے. یہاں پر جویریہ صاحبہ میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ جب ایک اسٹوڈنٹ اسٹڈی ابراڈ کا ڈیسیجن لیتا ہے تو اسے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ ڈاکیومنٹس کلیکشن کس طرح سے کریں. تو اگر آپ کے پاس آئیں تو تاکہ آپ ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا گائیڈ کر دیں تاکہ وہ ڈاکیومنٹ کمپلیٹ فائل لے کر آئیں اور بغیر کسی تاخیر کے جو ان کا پروسیجر ہے وہ سٹارٹ ہو جائے. جی مہوش, اس میں ہماری ٹیم آل ٹائم اویلیبل ہوتی ہے. اسٹوڈنٹ کو اگر وہ فزیکلی وزٹ کرتا ہے یا فون پہ کانٹیکٹ کرتا ہے تو اسٹوڈنٹس کو پراپر گائیڈ کیا جاتا ہے ریگارڈنگ ڈاکومنٹس, کیونکہ اگر ہم نے اسٹڈی ابراڈ کا پروسیس اسٹارٹ کرنا ہے تو اس کے لیے جو مینلی ہے کہ ہمارے پاس اسٹوڈنٹ کے کمپلیٹ ڈاکومنٹس ہونے چاہیے, جس میں اسٹوڈنٹ کی سب سے پہلے جو مین ہے پاسپورٹ ہے, سی وی ہے, اس کے آل ایجوکیشنل ڈاکومنٹس ہیں. تو یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں, اور کچھ یونیورسٹیز ہیں جو ریفرنس لیٹر ریکوائرڈ کرتی ہیں, ایکسپیرینس لیٹر اگر اسٹوڈنٹ کا گیپ ہے آفٹر اسٹڈی تو اس ایکسپیرینس لیٹر پرووائڈ کرنا پڑتا ہے. تو ان ساری چیزوں سے ریلیٹڈ جو ہے ہماری ٹیم اویلیبل ہوتی ہے. اسٹوڈنٹ کو A to Z پراپر گائیڈ کیا جاتا ہے کہ وہ کس طرح ریفرنس لیٹر لے سکتے ہیں اپنی یونیورسٹی سے, کس طرح ایکسپیرینس لیٹر جو ہے وہ لے سکتے ہیں جس کمپنی میں وہ جاب کر رہے ہیں, اور پاسپورٹ سے ریلیٹڈ اگر ان کو گائیڈنس چاہیے تو بھی ان کو گائیڈ کیا جاتا ہے. اگر ان کو سی وی بنانے میں ایشو آ رہا ہے تو ہماری ٹیم گائیڈ کرتی ہے کہ کس طرح آپ اپنی سی وی بنا سکتے ہیں. تو یہ سارے جو ڈاکومنٹس ہیں یہ مینلی ریکوائرڈ ہیں کسی بھی یونیورسٹی میں اپلائی کرنے کے لیے فوراً. صحیح, تو یہ بھی جویریہ صاحبہ بتائیے گا کہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر جو ہے وہ ڈائریکٹ یونیورسل ریپرزینٹیٹیو ہے, کیونکہ اس طرح سے بھی ہوتا ہے بہت سارے ایجنٹس ہم دیکھتے ہیں جو کہ انڈائریکٹ ہوتے ہیں. تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کے پاس کتنی یونیورسٹیز جو ہیں وہ ابھی تک ان کے ساتھ کانٹیکٹ ہے؟ ہمارے پاس جیسے اگر ہم یو کے کی بات کر لیتے ہیں تو مور دین 100 یونیورسٹیز ہمارے ڈائریکٹ پینل پہ ہیں. تو اگر کوئی اسٹوڈنٹ ان یونیورسٹیز میں سے اپلائی کرنا چاہ رہا ہے تو اسے مینس کہ کسی قسم کا ایشو نہیں آئے گا, کیونکہ ہم ڈائریکٹلی ڈیل کر رہے ہیں یونیورسٹیز کو. تو اگر ان یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ نے اپلائی کرنا ہے, سمپلی اسے ہمارا آفس وزٹ کرنا ہے یا کانٹیکٹ کرنا ہے, اس کے بعد ڈاکومنٹیشن ہوگی اور ہم اس یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ کا اپلائی کریں گے. صحیح, مطلب ڈائریکٹ یونیورسٹیز جو ہیں وہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر کے پینل پہ ہے, کیونکہ جب اسٹوڈنٹ اسٹڈی ابراڈ کے لیے سوچتا ہے نا تو مارکیٹ میں ڈھیروں کنسلٹنٹس بیٹھے ہوئے ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ ہمیں ہمارے ڈاکیومنٹس جو ہیں اپنے ڈاکیومنٹ شیئر کریں, لیکن جب
ऑथेंटिसिटी की बात आती है, जब रिलायबिलिटी की बात आती है, तो वो डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव नहीं होते। तो जब भी आप अपने स्टडी अब्रॉड का प्रोसीजर स्टार्ट करवाना चाहें तो चूज़ करें कि वो कंसल्टेंट हो, वो एजेंसी हो जो कि डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव हो यूनिवर्सिटी की। और यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर जो हैं वो डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव हैं। इनके पास बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, यूके में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, यूरोप में। तो कहीं भी आप जाना चाहें तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइज़र आपको बेस्ट तरीके से फैसिलिटेट करेगा। यहाँ पर शायद नदीम साहब आपसे मैं बात करना चाहूँगी, जिस तरह आपने बताया कि आपका जो ऑफिस है वो मैनचेस्टर में भी है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारी कंसल्टेंसी फर्म ऐसी हैं कि स्टूडेंट को बस भेज देती हैं, वहाँ जाके नहीं पूछती कि स्टूडेंट की सिचुएशन क्या है, आया उन्हें जॉब मिली है या नहीं मिली। तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स किस तरह से काम कर रहे हैं? बेसिकली हमारी जितनी टीमें वो सारे स्टूडेंट्स के साथ कनेक्शन में रहती हैं, और जब स्टूडेंट्स वहाँ पे आ जाता है तो हमारा जो ग्रेजुएट स्कॉलरशिप है वो हम उस वक्त जैसे ही उनका अकाउंट ओपन होता है वो वहाँ पे उनको पैसे पेमेंट्स ट्रांसफर होते हैं। उसका मेन पर्पज ये होता है कि स्टूडेंट्स हमारे साथ इन टच रहे। फिर हम स्टूडेंट्स को इनवाइट करते हैं अपने ऑफिस में, वहाँ पे उनको गाइडेंस देते हैं सारी चीज़ों के मतलब। प्लस हम लोग उनके आगे भी जो उनकी होती है रिक्वायरमेंट्स, जैसे कोई अकोमोडेशन के इशूज़ स्टूडेंट्स को आ जाते हैं, अकोमोडेशन के साथ उनको जॉब्स के इश्यूज आते हैं, उसके साथ कोई भी इशू उनको, तो हमने उनको कहा हुआ कि आप डायरेक्टली हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। अगर किसी को कोई इवन इमिग्रेशन का कोई इशू आ जाता है तो हमारे साथ वहाँ पे लिस्ट ऑफ सोलिसिटर्स जो है पैनल्स वो हमारे साथ कनेक्शंस में है, तो हम उनके साथ उनको रेफर करते हैं ताकि उनको किसी किस्म की कोई भी बेसिकली इश्यूज हो तो हम उसको फौरन सॉर्ट आउट कर सकें। बिल्कुल इसी तरह से है, क्योंकि मैं भी यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स को सोशल मीडिया पे फॉलो कर रही होती हूँ, तो मैं बहुत ज़्यादा आपकी सक्सेस स्टोरीज देख रही होती हूँ। तो अक्सर मैंने ये भी देखा है कि जो स्टूडेंट आपके थ्रू गए होते हैं, आप उन्हें अपने ऑफिस जो कि यूके मैनचेस्टर में है उसमें भी जॉब ऑफर कर देते हैं। इसके लिए ना हमारे पास तकरीबन जो इस वक्त तकरीबन 50 से ज़्यादा लोग हैं जो कि हमारे पास वहाँ पे काम कर रहे हैं स्किल्ड वर्कर्स के ऊपर। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो वो मॉडल है वो काफ़ी सक्सेसफुल मॉडल जा रहा है। और जो हमारे काफ़ी ब्राइट स्टूडेंट्स थे जो कि काम करना चाह रहे थे एजुकेशन कंसल्टेंसी के अंदर, तो हम लोगों ने वहाँ पे उनको इनवाइट किया, उनके साथ डिस्कशंस की, उनको हमने सपोर्ट किया और उन्होंने हमारे साथ मिलकर काम किया। और उन्होंने वहाँ से बैठ के अपने रियल एक्सपीरियंस के साथ, क्योंकि वो भी एज ए स्टूडेंट्स ही गए थे वहाँ पे, तो फिर जो उनमें से ब्राइट स्टूडेंट्स थे हमने उनको कहा कि ठीक है आप हमारे साथ काम कर सकते हैं। तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ काम शुरू किया और इसके तहत उन्होंने यहाँ पे काफ़ी सारे लोकल ऑफिसर्स को वो वहाँ से बैठ के मैनेज करते हैं बेसिकली। और उससे क्या होता है कि उससे काफ़ी एक अच्छी जो कि लोकल स्टूडेंट्स है वहाँ पे जो जा चुका है और जो जाने वाला है वो दोनों को वहाँ पे बैठ कर सर्विसेज दे रहे होते हैं, जो हमारे लिए बड़ा एक कह रहे सेटिस्फेक्शन लेवल है। हम वहाँ पे के स्टूडेंट्स इसलिए ज़्यादा हमारे पास आते हैं कि उनको पता कि ये वहाँ भी मौजूद हैं और वहाँ कोई भी इशू हो तो ये हर वक्त उनको सॉर्ट आउट करने के लिए अवेलेबल होते हैं। बिल्कुल इसी तरह से ये बहुत ही अच्छी बात है कि यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स ना सिर्फ स्टूडेंट को स्टडी वीज़ा पे अब्रॉड भेजता है बल्कि साथ ही साथ उन्हें हेल्प भी करता है। फॉर एग्जांपल अगर स्टडी अब्रॉड का कभी सोचूंगी तो मेरे जहन में बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे कि मैं स्टडी अब्रॉड के लिए यूके चली तो जाऊंगी, वहाँ पर नया शहर है, नए लोग हैं, होम सिकनेस होगी तो मैं क्या वहाँ सर्वाइव कर पाऊंगी कि नहीं। तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स वहाँ पर भी स्टूडेंट को सपोर्ट करता है। आपको कोई भी इशू होता है, लीगल इशू आ रहे हैं या आपको अकोमोडेशन फेस ढूंढने में मुश्किल आ रही है, तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स आपको ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आउटसाइड भी कंट्री भी हेल्प आउट कर रहा है। स्टडी अब्रॉड के हवाले से मजीद भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन अभी वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाइए, हमारे साथ रहिए। सिटी एट 10 में वंस अगेन खुश आमदीद। क्या आप भी स्टडी अब्रॉड के लिए जाना चाह रहे हैं और आपको नहीं समझ में आ रहा कि आपकी जो प्रोफाइल है वो स्टडी अब्रॉड के लिए फिट बैठ रही है या नहीं बैठ रही, स्टडी गैप बहुत ज़्यादा है, मार्क्स जो हैं उनकी परसेंटेज कम है, क्या आप स्टडी अब्रॉड के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है, आपकी ये सारी कन्फ्यूजन जो है वो हमारे आज के प्रोग्राम में दूर हो जाए, क्योंकि यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स के पास एक्सीलेंट प्रोफाइल के लिए भी ऑप्शंस मौजूद हैं। और इसी के साथ साथ वो स्टूडेंट्स जिनका स्टडी गैप बहुत ज़्यादा है, इंटर आपने कर लिया लेकिन उसके बाद इंटर के बाद 3-4 साल आपको नहीं समझ में आया, आप स्टडी अब्रॉड का प्रोसीजर स्टार्ट करवाते रहे लेकिन आपका वीज़ा नहीं लगा, तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स के पास 3-4 साल तक जो स्टडी गैप है इंटरमीडिएट के हवाले से उसके बाद भी ऑप्शन मौजूद हैं। इसी तरह से मास्टर्स प्रोग्राम के हवाले से बात करें तो मास्टर्स प्रोग्राम में अप टू 10 ईयर 15 ईयर और ऐसे बहुत सारे स्टडी गैप वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स ने ना सिर्फ यूके बल्कि डिफरेंट कंट्रीज़ में स्टडी के हवाले से भिजवाए हैं और क्वालिटी पे ये लोग कंप्रोमाइज़ नहीं करते। सबसे अहम बात जो है कि आपको स्किल्स भी सिखाते हैं और इसी के साथ साथ आपको हेल्प आउट करते हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान
پاکستان میں بلکہ آؤٹ سائڈ تھی پاکستان بھی. تو اگر آپ بھی ان ساری تذبذب کا شکار ہے اور ذہن میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کہ کب اور کہاں سے پروسیجر سٹارٹ کروائیں, تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز ہے نا آپ کی اس مشکل کو آسان کرنے کے لیے. اور یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر کے CEO شاہد ندیم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, پروجیکٹ مینیجر جویریہ ندیم صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو جویریہ, میں آپ سے ہی گفتگو کا آغاز کروں گی دوبارہ سے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب اسٹوڈنٹ اسٹڈی ابراڈ کے لیے جاتا ہے تو اسے نہیں پتا ہوتا کہ فائل تو آپ نے بتا دی کہ کس طرح سے ڈاکیومنٹ ریڈی کرنے ہوتے ہیں, تو کمپلیکیشنز کیا کیا آتی ہیں اور یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کس طرح سے ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو؟ جو ہے کمپلیکیشنس ہوتی ہیں, جیسے اسٹوڈنٹ کنسرن ہوتا ہے اباؤٹ انگلش ٹیسٹ, بہت زیادہ کنسرن ہوتا ہے کہ میں انگلش ٹیسٹ کس طرح سے جو ہے پاس آؤٹ کروں گا. ٹھیک ہے, تو اس سے ریلیٹڈ جو ہے ہمارے پاس آئلٹس اور PT جو ہے اس کے انسٹرکٹر موجود ہیں ہمارے ہر آفس میں, جو کہ پریپریشن کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم ہر انگلش ٹیسٹ کی جو ہے پریپریشن کروائی جاتی ہے. تو یہ ایک مین کنسرن ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کا کہ اگر میرے پاس آفر لیٹر آ گیا ہے آفٹر اپلائنگ ان فارن یونیورسٹی, تو اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ ہوتا ہے انگلش ٹیسٹ کا. تو اس کے علاوہ کچھ یونیورسٹیز ہمارے پاس ہیں جو کہ اب MOI دے رہی ہیں. ٹھیک ہے, اس میں اسٹوڈنٹ کو انگلش ٹیسٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے. اسٹوڈنٹ کا اگر آفر لیٹر آ گیا ہے, وہ کچھ کنڈیشنز ہے, اگر اس پہ میٹ کر رہا ہے تو وہ ڈائریکٹ جو ہے MOI لیٹر جو ہے یونیورسٹی سے ایشو ہوتا ہے, اس کی بیس پہ بھی وہ جو ہے ایڈمیشن سیکیور کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور MOI جو ہے وہ میڈیم آف انسٹرکشن ہوتا ہے. اگر آپ کی ڈگری جو ہے وہ انگلش میں ہے کسی بھی یونیورسٹی سے ہے, تو UK کی بہت ساری یونیورسٹیز ہیں جو آپ کو بغیر انگلش لینگویج ٹیسٹ کے جو ہے ایڈمیشن دے دے گی. لیکن بہت سارے کنسلٹنٹس ہیں, انہیں نہیں پتا ہوتا کہ یہ جو اسٹوڈنٹ کی پروفائل ہے یہ MOI پہ میٹ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی. تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر از دی رائٹ پاتھ, آپ کے لیے یہ ایک صحیح ذریعہ ہے, ایک صحیح راستہ ہے. اور آج ہی آپ ان کا جو آفس ہے وہ لازمی وزٹ کرے گا. ان کے آفس کے حوالے سے بات کریں, ان کا آفس فیصل آباد میں بھی ہے, سیال کوٹ میں بھی ہے, اور ڈفرینٹ ایونٹس جو ہیں وہ ان کے آفسز میں چل رہے ہیں, چاہے وہ سیال کوٹ کا آفس ہو, چاہے وہ ملتان کا آفس ہو, فیصل آباد کا آفس ہو. تو یہ نہ صرف جسے کہتے ہیں کہ فیصل آباد میں ایکٹیولی ورکنگ کر رہے ہیں, بلکہ پاکستان کے کوئی بھی شہر ہو یا آؤٹ سائڈ دی پاکستان ہو, تو ان کی جو ورکنگ ہے وہ قابل تحسین ہے. تو یہاں پر شاید ندیم صاحب جس طرح سے ہم نے بات کی تھی کہ اسٹڈی گیپ جو ہے ایک اسٹوڈنٹ کے لیے بڑا مسئلہ ہوتا ہے, اور اس میں اگر پروفائل کے مارکس جو ہیں وہ لو ہیں, یہ ایک اور چیلنجنگ سچویشن ہوتی ہے. تو ایسے میں گریجویٹس ڈپلوما کی میں نے بہت ایڈورٹیزمنٹ آپ کی دیکھی ہے, یہ گریجویٹس ڈپلوما آخر کیا ہے؟ بیسیکلی گریجویٹ ڈپلوماز رول پلے کر رہے ہیں اس وقت. جیسے FA کے اسٹوڈنٹس ہیں جن کے اسٹڈی گیپس 3-4 سال ہو چکا ہے, یا جنہوں نے BA کیا اس کے بعد ان کا اسٹڈی گیپ ہے, اب ان کو بیسیکلی فل کرنے کے لیے آپ یہ ڈگری کرتے ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں کہ UK ڈگری وائل اسٹڈینگ ان پاکستان. ٹھیک ہے, اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پرسنٹیج کم بھی ہے ڈپلوما کے اندر, FA کے اندر یا BA کے اندر, جب آپ ڈپلوما کریں گے تو آن دی بیس آپ کا جو ایڈمیشن ہوگا وہ آن دی بیسس آف ڈپلوما ہوگا بیسیکلی وہاں پہ. تو جو پرسنٹیج کا ایشو ہوتا ہے وہ یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے, نمبر 1. نمبر 2, جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ یہ ڈپلوما لیول 4 اور 5 کا کر لیتے ہیں, اس کے بعد آپ ڈائریکٹلی ٹاپ اپ ایئر میں چلے جاتے ہیں, ایئر 3 میں. یعنی آپ کا ایئر 1 اینڈ ایئر 2, اس کے لیونگ ایکسپینسز بھی آپ کو پے نہیں کرنے پڑتے, اس کے فیسیں بھی پے نہیں کرتے ٹیوشن فیس. تو اسٹیٹ وے آپ لیول اس کے ایئر 3 میں چلے جاتے ہیں, 1 سال آپ وہاں پہ پڑھتے ہیں, پڑھنے کے بعد پھر آپ پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا پہ سوئچ کر جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جو گریجویٹ ڈپلوماز ہے اس نے کافی سارے جو اسٹوڈنٹس تھے جن کو یہ ایشوز آ جاتے تھے کہ ان کے اسٹڈی گیپ بہت زیادہ ہے, تو ان کا ایک مسئلہ حل کر دیا ان کا. اور اس وقت ہمارے پاس جو سب سے زیادہ کوئریز بھی آ رہی ہیں وہ اس کے ریلیٹڈ آ رہی ہیں کہ اب ہمارے کیونکہ پہلے بھی کوئریز کافی آتی تھی کہ آپ کے یہ ہماری اتنی پرسنٹیج کم ہے, ہمارے پاس کافی زیادہ اسٹڈی گیپ ہو چکا ہے, تو ان کو ہم کیسز کو نہیں کر رہے تھے سارٹ. لیکن ابھی ہم لوگوں نے جب سے یہ گریجویٹ ڈپلوما کو اسٹارٹ کیا ہے تو اس کی بیس کے اوپر اب کافی سارے جو اسٹوڈنٹس وہ ہمیں رابطہ کر رہے ہیں اور فوراً ہمیں کال کرتے ہیں, ان کو ہم آفس جو بھی وزٹ کرتے ہیں ڈاکومنٹس لے کے ان کا آگے پروسیس اسٹارٹ کر دیتے ہیں. صحیح, یہ واقعی بہت اچھا اقدام ہے. اگر بات کریں نا انٹرمیڈیٹ کے حوالے سے, تو 2 ایئر کا اسٹڈی گیپ اپ ٹو ایکسیپٹ ہوتا ہے ڈفرینٹ کنٹریز میں, اور اس میں اگر آپ کی پروفائل لو ہے تو یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہو جاتا ہے. تو اس میں جو گریجویٹس ڈپلوما ہے وہ بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے. یہ ایک سپورٹنگ ڈاکیومنٹ بن سکتا ہے, جو کہ اگر فار ایگزامپل آپ کے FA میں 40% تھے, لیکن عموماً جو ہے FA میں منیمم جو ہے وہ 50 یا 55% ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کسی بھی یونیورسٹی کی. تو ایسی سچویشن میں اگر آپ گریجویٹس ڈپلوما کر لیتے ہیں, 6 منتھ یا 1 ایئر کا یہ ڈپلوما ہوتا ہے, تو یہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے گا اسٹڈی ابراڈ کے پروسیجر کو اسٹارٹ کرنے میں, بجائے اس کے کہ آپ سبجیکٹ ریپیٹ کریں گے. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے FA کر لیا ہے لیکن اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ وہ ماسٹر کے لیے اپلائی کریں, تو اس کے لیے لیول 3, لیول 4 اور لیول 5 کا ڈپلوما کر کے آپ لیول 7 میں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ٹاپ اپ جو ہے UK کا ایک ڈگری پروگرام ہے جس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اگر 3 ایئر کی ڈگری ہے لیکن 1 ایئر جو ہے وہ آپ UK جا کر پڑھ سکتے ہیں, تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کے
पास टॉप अप डिग्री के हवाले से भी ऑप्शंस मौजूद हैं, प्री मास्टर्स के भी ऑप्शन मौजूद हैं, फाउंडेशन के हवाले से भी जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इंटरमीडिएट किया है और वो जाना चाह रहे हैं, तो बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस हैं। क्योंकि जब भी स्टडी अब्रॉड के लिए जाएं और एक राइट प्लेटफॉर्म का जो है वो ढूंढें। अगर हम बात करें ना, क्योंकि हर नौजवान की ख्वाहिश होती है कि वो बाहर जाके पढ़े या बाहर का लाइफ स्टैंडर्ड जो है वो देखे, तो इस रास्ते को इख्तियार करने के लिए बहुत सारे नौजवान गलत रास्ता भी इख्तियार करते हैं। माजी भी हमने देखा है कि बहुत सारे वाक़यात हुए हैं, कोई डंकी लगा कर जाना चाहता है, लेकिन जब आपके पास एक अच्छा ज़रिया है, एक सही ज़रिया, एक महफूज ज़रिया है, तो उस प्लेटफॉर्म को यूज़ करें। और आपके पास जो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइज़र है वो आपके शहर में मौजूद है, इसके अलावा हर सिटी में जो है इनका ऑफिस है, और इसके अलावा इनकी एक्सपोज जो हैं वो भी आ रही हैं आने वाले दिनों में। एक तो 24 अप्रैल को इनकी इन हाउस एक्सपो हो रही है। इस एक्सपो को अटेंड करने के लिए क्या फ़ायदे होंगे, इस पर भी डिस्कशन करेंगे, लेकिन इस पर डिस्कशन से पहले मैं जो आपसे गुफ्तगू का आगाज़ दोबारा से करना चाहूँगी कि हम देखते हैं कि यूनिवर्सल स्टडी एडवाइज़र स्टूडेंट को फैसिलिटेट कर रहा है, डॉक्यूमेंट्स कलेक्शन में फैसिलिटेट कर रहा है, MOI लेटर जो हैं वो किस तरह से बनाने हैं, रेफरेंस लेटर बनाते हुए कौन कौन सी बातों का ख्याल रखना है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो इंटरव्यू से बड़ा भागते हैं, यूनिवर्सिटीज़ इंटरव्यू उनके लिए बहुत चैलेंजिंग रहता है। तो क्या कोई ऐसे ऑप्शंस भी मौजूद हैं जिसमें स्टूडेंट बगैर किसी इंटरव्यू के यूनिवर्सिटी में एडमिशन सिक्योर कर सकता है? जी महविश, बिल्कुल ऐसे ऑप्शंस मौजूद हैं हमारे पास, क्योंकि स्टूडेंट का, जैसे मैंने आपको बताया कि जब वो एडमिशन के लिए आता है अप्लाई करवाने के लिए, तो स्टूडेंट कहता है कि एक उसे इंग्लिश टेस्ट को लेके बहुत मेन जो उसका कंसर्न होता है, सेकेंडली जो है उसका कंसर्न होता है इंटरव्यू को लेके कि जो है मैं किस तरह क्लियर करूँगा, किस तरह प्रेपरेशन करवाई जाएगी मुझे। कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं हमारे पास जो कि इंटरव्यू लेती हैं, ठीक है, तो उनकी इंटरव्यू की प्रेपरेशन के लिए प्रॉपर हमारे पास ACA इंस्ट्रक्टर्स जो है वो अवेलेबल हैं, जो कि स्टूडेंट्स की प्रॉपर प्रेपरेशन करवाते हैं यूनिवर्सिटी इंटरव्यू के लिए। इसके अलावा हमारे पास ऐसे ऑप्शंस भी मौजूद हैं, ऐसी यूनिवर्सिटीज़ भी हैं जो है विदाउट इंटरव्यू जो है उसमें स्टूडेंट का जो है एडमिशन सिक्योर हो जाता है। तो जैसे हमारे पास यूनिवर्सिटी ऑफ हडर्सफील्ड है, वो विदाउट इंटरव्यू जो है स्टूडेंट का एडमिशन सिक्योर कर देती है। उसमें स्टूडेंट को इंग्लिश टेस्ट रिक्वायर्ड होता है, स्टूडेंट का अप्लाई किया जाता है, और इंग्लिश टेस्ट के बाद जो है इंटरव्यू की ज़रूरत नहीं होती वहाँ पे, वो विदाउट इंटरव्यू जो है स्टूडेंट को जो है कैश लेटर दे देते हैं। सही, वाकई इंटरव्यू के बगैर भी यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स के पास ऑप्शन मौजूद हैं। लेकिन अगर आप ऐसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाहते हैं जहाँ पर क्रेडिबिलिटी इंटरव्यू होता है या प्री कैश इंटरव्यू होता है, तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स आपकी ये मुश्किल भी आसान बना देता है, क्योंकि यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स के पास एक से बढ़ के एक जो है वो ACI इंस्ट्रक्टर, एडमिशन क्रेडिबिलिटी इंस्ट्रक्टर मौजूद है। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके एम्बेसी इंटरव्यूज़ आ जाते हैं, लेकिन वो प्रोफाइल पे डिपेंड कर रहा होता है, आपकी वीज़ा अप्लाई करते हुए कौन सी गलतियां जो हैं आपका इंस्ट्रक्टर करता है या कौन सी गलतियां जो आपका करियर काउंसलर करता है, तो इसमें एक्सपर्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स के पास एक एक्सपर्ट टीम मौजूद है जो कि आपके इस ख्वाब को हकीकत में ढालते हैं। तो यहाँ पर डॉक्टर शाहिद नदीम साहब, आपसे मैं दोबारा से बात करना चाहूँगी। जैसे मैंने कहा कि यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स की इन हाउस एक्सपो का इनेकाद किया जाता है और ये अमूमन हर मंथ में होता है, सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट को फैसिलिटेट करने के लिए। तो अब 24 को आपकी एक्सपो आ रही है, 24 अप्रैल को, जिसकी टाइमिंग है सुबह 9 बजे से 6 बजे तक। तो स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा इस एक्सपो को अटेंड भी करते हैं। तो इस एक्सपो में ऐसी क्या स्पेशल बात है? मैं देखती हूँ कि हर जगह, हर कंसल्टेंसीज के बोर्ड लगे होते हैं कि एक्सपो हो रही है, एक्सपो हो रही है। तो वाई स्टूडेंट शुड चूज़ यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स फॉर एक्सपो? बेसिकली ऑन दैट डे ऑन स्पॉट ऑफर लेटर्स हम लोग इशू करते हैं, जो कि उसका फ़ायदा क्या होता है कि स्टूडेंट्स अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके आते हैं हमारे ऑफिस के अंदर, और उनके साथ डिफरेंट ऑप्शन डिस्कस होती हैं, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ का हम उनको ऑन स्पॉट ऑफर लेटर्स वहीं पे इशू कर देते हैं, क्योंकि वो यूनिवर्सिटीज़ जो हमारे डायरेक्ट पोर्टल्स के ऊपर है और जिनके साथ जो काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं और जहाँ पे काफ़ी अच्छा नंबर्स जाता है और दे आर सेटिस्फाइड विद देयर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इन UK, तो वो एक स्टूडेंट्स की फर्स्ट प्रायोरिटी बन जाती है बेसिकली ना। तो उसके साथ साथ मैंने स्पेशल पार्टिसिपेशन करूँ इन एक्सपोज के लिए, मैं स्पेशल इन एक्सपोज में पार्टिसिपेशन के लिए आऊँ UK से। तो उसके अंदर 24 को हमारी हो रही है, जो कि हर ऑफिस के अंदर हो रही है, 24 के बाद 15 मई को हो रही है, उसके बाद 3 जून को हो रही है। ठीक है, ये है हमारी फर्स्ट फेज। जैसे ये फर्स्ट फेज कंप्लीट होगी फिर हम सेकंड फेज स्टार्ट करेंगे। सेकंड फेज का मतलब ये है कि हम जो स्मॉल टाउन्स हैं जैसे कि जड़ावाला है, समुंदरी है, इसी तरह आगे शाहकोट आ जाता है, चिनेवट आ जाता है, फिर कमालिया, फिर जंग, यहाँ पे हमारे डायरेक्ट ऑफिस नहीं है, लेकिन उसके सराउंडिंग्स में जो हमारे मेन ऑफिस हैं, जैसे फैसलाबाद के अंदर है तो इसके हम सराउंडिंग्स को कवर करेंगे। जैसे लाहौर है, फिर शेखुपुर आ जाता है, कसूर आ जाता है, इसी तरह इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद की जो सराउंडिंग्स में वॉक एंड टैक्स लाए, बाकी जो साइड, तो हम सारे बेसिकली इन सिटीज के साथ सेकंड फेज के अंदर हम फौरन अपने एक्सपो स्टार्ट कर देंगे। वो एक्सपो स्टार्ट रहेगी, फिर हमारी दोबारा मेन एक्सपो आ जाएगी, उसके बाद फिर दोबारा ये एक्सपोज आ जाएंगे। मकसद ये है कि हम जितने लोग जो इस वक्त बेसिकली जिनको ट्रैवल करना पड़ता है बड़े शहरों के लिए, कंसल्टेंसीज के लिए, जो प्रेफर करते हैं कि हम बड़े शहरों में जाएं,
तो हम कर रहे हैं कि उनके डोर स्टेप के ऊपर जाके उनको ये कंसल्टेंसी सर्विसेज प्रोवाइड करें और इवन उनको वहीं पे ही ऑन स्पॉट ऑफर लेटर या बाकी चीज़ें उनको बताएं। बिल्कुल, ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स का, क्योंकि स्टडी अब्रॉड के लिए चाहे वो बिग सिटी हो चाहे वो स्मॉल सिटीज़ हो, हर कोई जाना चाह रहा है। तो इनके ना सिर्फ इवेंट्स फैसलाबाद के बड़े इलाके जो हैं वहाँ पर हैं, मुल्तान में हैं, इसके साथ साथ जो छोटे टाउन्स हैं वहाँ पर भी ये लोग इवेंट्स करवाते हैं। इस पर मजीद भी डिस्कशन होगी, लेकिन अभी वक्त तो एक छोटी सी ब्रेक आ, कहीं मत जाइए, हमारे साथ रहिए। सिटी एट 10 में वंस अगेन खुश आमदीद। बात हो रही है बैरून मुल्क में तालीम हासिल करने के लिए स्टूडेंट्स को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और किसी तरह से जो राइट पाथ है वो आपकी इस मुश्किल को आसान कर देता है। क्योंकि जब भी हम फॉरेन कंट्री के हवाले से बात करते हैं तो हम देखते हैं कि वहाँ पर एक शानदार ज़िंदगी होती है, लेकिन उस शानदार ज़िंदगी को अचीव करने के लिए बहुत सारे चैलेंजेस भी होते हैं। और इस चैलेंजेस में अगर आपको एक अच्छी सपोर्ट मिल जाए, एक अच्छा इदारा मिल जाए जो आपको हेल्प आउट करे, ये वाकई एक नॉलेजेबल और एक अप्रिसिएशन वाली बात होती है। तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स का नाम इस अप्रिसिएशन में सर फहरिस्त आता है, क्योंकि ये स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटेट करते हैं। और स्टूडेंट को फैसिलिटेट करने के लिए इनकी इन हाउस एक्सपो का आगाज़ हो रहा है, जो कि हर महीने होता है, लेकिन माह अप्रैल में इनकी जो फर्स्ट एक्सपो है वो 24 अप्रैल को हो रही है। फैसलाबाद में इनका ऑफिस मीडिया कॉम प्लाजा जड़ावाला रोड 2nd फ्लोर पे है। इसी के साथ सेम उसी दिन मुल्तान में भी हो रही है, सियालकोट पे भी हो रही है। अगर कोई स्टूडेंट इस एक्सपो को अटेंड करना चाह रहा है और उसे ज़रूरी काम है, जस्ट सपोज वो फैसलाबाद में मौजूद नहीं है, तो वो किसी भी ऑफिस से जाकर ये जो एक्सपो है अटेंड कर सकता है। इस एक्सपो को अटेंड करने का फ़ायदा ये होगा कि आपको ऑन स्पॉट ऑफर लेटर मिलेंगे, ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव यूनिवर्सिटी के मौजूद होंगे। आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, कोई भी कंसर्न्स हैं रिगार्डिंग वीज़ा सक्सेस रेशो, किस तरह से वहाँ पर करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो आप ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव से भी पूछ सकते हैं। और इसी के साथ स्कॉलरशिप के अगर हवाले से बात करें, अच्छी स्कॉलरशिप मिल जाए तो कौन सा स्टूडेंट है जो पीछे रह सकता है। तो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स के पास हर स्टूडेंट के लिए एक अच्छा जो ऑप्शन है स्कॉलरशिप के हवाले से। तो मैं तो कहती हूँ कि बगैर किसी ताख़ीर के आपने जो है रजिस्ट्रेशन भी करवा देनी है। इनकी जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है इनके सोशल मीडिया पेजेस पे अवेलेबल है। इनका जो पेज है वो है यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स पाकिस्तान, और इसी तरह से आप वहाँ जाकर रजिस्ट्रेशन भी करवा सकते हैं। इसी के साथ साथ वॉक इन क्लाइंट बन के भी जा सकते हैं। तो आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन जो है वो यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स के पास मौजूद हैं। और इनकी एक्सपोज का जो फेज़ है वो डिफरेंट फेजेस में चलती हैं। अभी एक 24 अप्रैल को है, इसके बाद 15 मई को है, 3 जून को है। तो एक्सपोज जो है इनके पास ऑप्शंस भी बेहतरीन है, एक्सपोज की तादाद भी ज़्यादा है। हर छोटे बड़े सिटी को ये लोग टारगेट कर रहे हैं। सिर्फ एक ही पर्पस है कि स्टूडेंट को फैसिलिटेट किया जाए, पाकिस्तान को एम्पावर किया जाए। अब चलते हैं हमारे जो गेस्ट हैं डॉक्टर शाहिद नदीम की जानिब के। सर, हम देख रहे हैं कि इन हाउस एक्सपो का आगाज़ आप लोगों की तरफ से किया जा रहा है। तो स्टूडेंट्स जो है ना, यूके के जाने के बाद आपने जिस तरह से बताया कि करियर अपॉर्चुनिटीज़ आपकी कंपनी भी देती है, लेकिन यूके मार्केट के हवाले से एक मिथ है कि वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, जिसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो यूके जाना चाहते हैं लेकिन वो इस वजह से नहीं जाते। तो इस रूमर में कितनी सच्चाई है? ये सिर्फ रूमर है या हकीकत है? ये बेसिकली रूमर है। हम लोगों जैसे आपको मौजूद है कि हम तकरीबन कोई 2010 से जैसे स्टार्ट किया था तो वहाँ पे डिफरेंट रूमर उस वक्त से चल रही होती हैं, लेकिन हमने आज तक कभी वहाँ पे कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं देखा जो कि ये कहे कि ये मुझे जॉब नहीं मिली अभी तक। ठीक है, मुझे ये नहीं, फॉर एग्जाम्पल तो मेरी डिग्री भी कंप्लीट होगी और मुझे जॉब नहीं मिली, ये नहीं हुआ कभी भी। हर स्टूडेंट को ठीक है एक स्टार्ट में एक टाइम लगता है, उससे इनिशियल डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करनी होती है। डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करने के बाद जॉब्स भी फाइंड आउट कर रहे होते हैं, तो जॉब्स उनको मिल जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर 4 वीक्स में नहीं मिलेंगी, 8 वीक्स में मिल जाएंगी, 6 वीक्स 8 वीक्स मिल जाती हैं बेसिकली। तो ये जो र्यूमर्स हैं ये बेसिकली सिर्फ र्यूमर्स ही हैं। और इसके अंदर क्योंकि हम लोग वहाँ पे मौजूद हैं, हमारे जितने स्टूडेंट्स हैं, हम हर स्टूडेंट से फीडबैक ले रहे होते हैं कि ये इस वक्त क्या सिचुएशन चल रही है। ठीक है। तो वो सिचुएशन काफ़ी अच्छी है इस वक्त यूके मार्केट की। अगर कोई ये कहता है कि वहाँ पे जॉब्स नहीं मिलती, मेरा नहीं ख्याल दिस इज लाइक कि रियलिटी वहाँ पे इस तरह की कोई रियलिटी है वहाँ पे। सही, ठीक है। और ये सिर्फ रूमर्स हैं कि यूके में बेहतरीन ऑप्शंस भी मौजूद हैं और करियर अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। यहाँ पर जो नदीम साहब आपसे मैं गुफ्तगू का दोबारा से आगाज़ करना चाहूँगी। ये हम देखते हैं कि स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी इंटरव्यू के हवाले से भी यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स हेल्प आउट कर रहा है। तो वो कौन सी गलतियाँ हैं जो स्टूडेंट करते हैं जब वो वीज़ा अप्लाई करते हैं? तो इस हवाले से आप हमारे नाज़रीन को आगाह करते हैं। जी, मैं विश इसमें डिफरेंट मिस्टेक्स आ जाती हैं उनकी तरफ से, लेकिन यूनिवर्सल स्टडी एडवाइजर्स स्टूडेंट को फैसिलिटेट करता है इन रिगार्ड वीज़ा एप्लीकेशन कंप्लीशन। जो है हमारे एडमिशन ऑफिसर्स मौजूद हैं, वो स्टूडेंट का जैसे ही कैश लेटर आ जाता है तो उसकी वीज़ा एप्लीकेशन जो है उसको प्रोसीड करते हैं। लेकिन कुछ स्टूडेंट होते हैं कि जो खुद से अगर वीज़ा एप्लीकेशन को प्रोसीड करते हैं तो वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते हुए जो है समटाइम यूके एड्रेस मेंशन करना होता है। ठीक है, कि वो कहाँ जाके रह रहे हैं वहाँ पे उन्हें पता नहीं होता। और अगर उनका कोई फैमिली मेम्बर यूके में है तो वो
وہ اس میں کنفیوز ہوتے ہیں کہ انہیں اس کی ڈیٹیلس مینشن کرنی چاہیے یا مینشن نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک تو ہے. اس طرح سے کچھ ہوتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے فی کہ جو ان کے کیس لیٹر پہ مینشن ہے کہ وہ فی مینشن کرنی ہے, یا جو ان کے آفر لیٹر پہ ہے, ٹھیک ہے, اسکالرشپ سے پہلے ہے, وہ مینشن کرنی ہے. تو اس طرح کے کچھ کنسرنس ہیں جو کہ اسٹوڈنٹ ان کو لے کے مسٹیک کرتا ہے. لیکن یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر فیسیلیٹیٹ کرتا ہے اسٹوڈنٹ کو کہ اگر ان کا جو کیس لیٹر ہے ہماری کمپنی کے تھرو آتا ہے تو ہم اس کی ویزا اپلیکیشن خود کمپلیٹ کرتے ہیں. اور سارا پروسیس جب تک اسٹوڈنٹ کو ویزا ریسیو نہیں ہو جاتا تو سارا جو پروسیس ہے ہمارے ایڈمیشن آفیسرز کرتے ہیں. صحیح, مطلب جو وہ بہت ساری غلطیاں ہیں. اگر آپ کا کیس آ گیا ہے اور آپ اگر خود سے بھی اپلائی کر رہے ہیں تو وہ چیزیں جو ہیں وہ جویہ ندیم صاحبہ نے بتا دی ہیں کہ کیسے. ایک چیز تھوڑی سی ایڈ کروں گا اس کے اندر کہ اگر فار ایگزامپل انٹرویو آ گیا ایمبیسی کی طرف سے, تو ہماری ٹیم سے جیسے ان کی اپلیکیشن سبمٹ ہو رہی ہوتی ہیں تو ہماری ٹیم ہر وقت اویلیبل ہوتی ہے ان کی پریپریشن کے لیے, کریڈیبلٹی انٹرویوز کے لیے یا ایمبیسی انٹرویوز کے لیے. ٹھیک ہے. تو اس کے اندر فل کانفیڈینس ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کو بھی, ہماری ٹیم کو بھی. ہائیلی ایکسپیرینس لوگ موجود ہیں جو کہ ان کی ہر وقت پریپریشن کروا رہے ہوتے ہیں, ریگولر سیشنز چل رہے ہوتے ہیں, سارے اسٹوڈنٹس اس کے اندر پارٹیسپیٹ کرتے ہیں پراپرلی, تاکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ فار ایگزامپل ہماری طرف سے کوئی ایسی چیز رہ نہ جائے. اب اگر ایک انٹرویو کے لیے ایک اسٹوڈنٹ جاتا ہے تو وہ ڈفرنٹ کوشچنس پوچھتے ہیں بیسیکلی کہ وائی ڈو یو وانٹ ٹو اسٹڈی ان یو کے, ٹھیک ہے, وائی ڈو یو وانٹ ٹو پریفر یو کے ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹری. تو ہماری ایکسپیرینس ٹیم سارے پوائنٹس ان کو بار بار یاد کرواتی ہے, ان کو سیشنز لیتی ہے تاکہ ان کا انٹرویوز ایک اچھے طریقے سے سکسیزفل ہو سکے. ٹھیک ہے. اور واقعی انٹرویو جو ہے, کیونکہ انٹرویو پہ ہی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ کا ویزا لگے گا یا نہیں لگے گا, کیونکہ بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو بغیر کسی انٹرویو کے جو ایمبیسی ہے وہ کلیئر کر دیتی ہے ان کی پروفائل کو دیکھ کر. لیکن بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس بھی ہیں جن کا ایمبیسی انٹرویو آ جاتا ہے, اور وہ اس وجہ سے بھی آتا ہے کہ آپ جب اپنی پروفائل سبمٹ کروا رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر کوئی نہ کوئی ڈاکیومنٹ مسنگ رہ جاتا ہے. اور یو کے ایمبیسی کے حوالے سے اگر بات کریں تو یو کے ایمبیسی اس حوالے سے کافی زیادہ اسٹرکٹ ہے کہ اگر وہ ڈاکیومنٹس ریکوائرڈ کرتی ہے تو اسٹوڈنٹ کو 10 days کا ٹائم دیتی ہے تاکہ وہ ڈاکیومنٹس جو ہیں وہ سبمٹ کروا سکیں. تو یہ اسٹوڈنٹس کے لیے واقعی ایک اچھی بات ہے کہ اگر آپ کو ایمبیسی کے انٹرویو کی پریپریشن کے حوالے سے بھی ٹپس دی جا رہی ہیں, اسٹڈی پروسیجر کے حوالے سے بھی ٹپس دی جا رہی ہیں, یہ ایک اچھی اور خوشائند بات ہے. تو مجھے سر آپ یہ بتائیے کہ 24 کو جو ایکسپو ہو رہی ہے, اس ایکسپو میں ایک تو آن اسپاٹ آفر لیٹرز ہیں, اور کس طرح سے یہ مزید اسٹوڈنٹ جو ہے اسٹوڈنٹ کے لیے ایک اچھا آپشن ہو سکتا ہے اس ایکسپو کو اٹینڈ کرنا. بیسیکلی آن اسپاٹ آفر لیٹرز کے ساتھ ساتھ جو گریجویٹ اسکالرشپ ہے جو کہ ہماری مین چیز ہے, اس کے ساتھ ساتھ گریجویٹ سے ڈپلوماز آ رہے ہیں جو کہ ہمارے اس وقت کافی زیادہ ڈیمانڈ کے اوپر جا رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ مین چیز یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس اس وقت کنفیوز ہیں جو کہ وہ ڈفرینٹ کنسلٹنٹس کے پاس جاتے ہیں بیسیکلی. اب کافی سارے ایسے کنسلٹنٹس ہیں جن کے پاس ڈائریکٹ یونیورسٹیز ہی نہیں ہیں, وہاں سے یونیورسٹیز کا لیٹ رپلائی آ رہا ہے. تو ہمارے اس وقت مین چیز یہ کہ آپ ہمارے آفس آتے ہیں, ہمارے جو ایکسپرٹ ایڈوائزرز ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, پھر یونیورسٹی ایڈوائزرز کو ہم انوائٹ کرتے ہیں آن دی ڈے آف ایکسپو, جو کہ یونیورسٹی فار ایگزامپل جیسے گلسٹر شاہی یونیورسٹی, ان کے ریپرزینٹیٹیو وہ ہمارے ساتھ آتے ہیں, ٹھیک ہے, ٹرپل سی یونیورسٹی ہے, اب ان کے ریپرزینٹیٹیو آ جاتے ہیں, یعنی وہ خود بھی لوگ ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں تاکہ کسی اسٹیج کے اوپر اسٹوڈنٹس کو یہ نہ فیل ہو کہ یہ صرف خود ہی کر رہے ہیں اور کوئی ریپرزینٹیٹیو موجود نہیں. دوسرے نمبر کے اوپر ایک کوشچن ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ کافی ساری کمپنیز ہیں جو کہ ہوٹلس کے اندر کرتی ہیں, کوئی سرینا کے اندر کر رہا ہے, کوئی پی سی کے اندر کر رہا ہے, تو وائی یو آر پریفرنگ ان یور ان ہاؤس. اب ان ہاؤس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمارے ان ہاؤس کے اندر ہمارے پاس آتے ہیں, وہ سارا آفس کو دیکھتے ہیں, وہ ہمارے اسٹاف کو دیکھتے ہیں, تاکہ ان کو ایک یعنی ایک ریئل سچویشن کے اندر وہ آتے ہیں وہاں پہ کہ ان کو پتا ہو کہ یہ ہمارا آفس ہے, اس جگہ پہ ہمارا آفس لوکیٹڈ ہے. وہ کسی وقت بھی آ سکتے ہیں, یہ نہیں کہ ہم نے صرف فار ایگزامپل 1 month میں 2 months کے بعد ایک ایکسپو کی اور اس کے بعد چلے گئے اور ان کو کہا کہ آپ آفس آ جائیں. ہم اس اسپیشلی ان کو آفس بلاتے ہیں کہ آپ آئیں, آفس کے اندر فیسلٹیز کو دیکھیں, ہمارے ایکسپرٹ جو ایڈوائزرز ہیں اس کو ملیں, یونیورسٹی ریپرزینٹیٹیو کو ملے وہاں پہ آ کے, تاکہ ان کو احساس ہو کہ یہاں پہ جو ایک فار ایگزامپل کہیں پہ اگر ان کو یہ فیل ہو کہ فار ایگزامپل کسی ایڈوائزر نے پراپر ان کو ایڈوائز نہیں کی تو یونیورسٹی ریپرزینٹیٹیو موجود ہوتے ہیں وہاں. بالکل, آفیشیل ریپرزینٹیٹیو سے بہت سارے اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو ریگولر ٹریننگز ہیں اپنے اسٹاف کو ٹرین کرنے کی وہ چل رہی ہوتی ہیں اس کے اوپر, تاکہ ہم اس کے اوپر ہمارا ایک جو کمپنی کا لرننگ آور چلتا ہے. بالکل, لرننگ آورس بھی ان کی کمپنی کے ہوتے ہیں, اور اسی کے ساتھ آفیشیل ریپرزینٹیٹیو جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں, کیونکہ آفیشیل ریپرزینٹیٹیو یونیورسٹیز کے موجود ہوں گے. آپ بہت سارے کویشچن ہیں, کنسرن ہیں, وہاں پر آن اسپاٹ یونیورسٹی کے ریگارڈنگ پوچھ سکتے ہیں. اس پہ مزید بھی گفتگو کریں گے, لیکن ابھی وقت ہو ایک چھوٹی سی بریک کا, کہیں مت جائیے, ہمارے ساتھ رہیے.
اسٹڈی یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی جو ٹیم ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہے. اسٹڈی ابراڈ کے حوالے سے اسٹوڈنٹس کی جو بھی کویریز ہیں, جو بھی جسے کہتے ہیں کہ پریشانیاں آتی ہیں ویزا اپلائی کرتے ہوئے, بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو جب بھی آپ کسی بھی جسے کہتے ہیں اسٹڈی کے لیے کسی کنٹری کو انتخاب کریں تو اس کے حوالے سے پراپر ریسرچ کریں اور دیکھیں کہ کون سا کورس جو ہے آپ کی کریئر کو بہترین ڈائریکشن میں لے کر جا سکتا ہے, اپرچونیٹیز کیسے ہیں. تو انہی کریئر اپرچونیٹیز کے حوالے سے بیسٹ اسٹڈی آپشنس کیا ہو سکتے ہیں اسٹوڈنٹ کے لیے, انہی ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزر کی ٹیم موجود ہے. ڈاکٹر شاہد ندیم, آپ سے ہی میں دوبارہ سے گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گی کہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی مارکیٹنگ اسٹریٹجیز کیا. ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ فلیکسز نظر آ رہی ہیں یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی, تو آپ کس طرح سے جسے کہتے ہیں کہ یہ جو اسٹڈی ابراڈ کا ایک ویژن ہے, ایک موٹیو ہے, اسے آپ ایکسپینڈ کر رہے ہیں؟ بیسیکلی ہم مارکیٹنگ ڈفرینٹ اسٹریٹجیز یوز ہوتی ہیں ہمارے لیے. سب سے پہلے تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جیسے سارے لوگ کرتے ہیں تو ہم بھی کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. لیکن جو ہماری یونیک چیز ہے کہ ہمارے جتنے اسٹاف ہیں, کولیگز ہیں, یہ 1 to 1 جاتے ہیں وہاں پہ انسٹیٹیوٹس کے اندر, وہاں پہ ایونٹس کرتے ہیں. جیسے ڈفرینٹ ابھی فیصل آباد کے اندر اگر ہو رہا ہے تو یہاں پہ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد ہے, ان کے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں جا رہے ہیں, وہاں پہ ایچ او ڈیز کو مل رہے ہیں, اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایونٹس آرگنائز کر رہے ہیں. یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد ہے, اسی طرح پھر ان کے پاس یونیورسٹی آف فیصل آباد ہے. اور اس کے ساتھ آپ اکثر دیکھا ہوگا روڈس کے اوپر اسٹیمرز لگے ہوئے وہاں پہ نا, وہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ سارے روڈس کو, مین روڈس کو کور کیا جائے. اس کے ساتھ بڑے بل بورڈز ہوتے ہیں تاکہ سارے لوگوں کو پتہ لگے کہ یہ ایکسپوز ہو رہی ہیں, اور ان کا مقصد بھی صرف یہی ہوتا ہے کہ ان ہاؤس ایکسپو کی جائے, پلس لوگوں کو انفارم کیا جائے تھرو ڈفرینٹ ویز کے ساتھ. پھر ہماری ڈفرینٹ پوڈ کاسٹ ہوتی ہیں یہاں پہ, وہاں پہ ڈفرینٹ آفسز کے اندر, وہاں پہ ہم ڈفرینٹ گیسٹ کو انوائٹ کرتے ہیں جو کہ ریلیٹڈ ٹو ایجوکیشن ہوتے ہیں, ریلیٹڈ ٹو ڈفرینٹ فیلڈ ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ سارے ہم اپنی مارکیٹنگ اسٹریٹجیز یوز کرتے ہیں کر کے, تاکہ اسٹوڈنٹس کو کوالٹی سروسز پرووائڈ کی جائیں, نہ کہ بالکل ہی ہم لوگ صرف یہ سوشل میڈیا کے اوپر چلائیں اور لوگ ہم سمجھیں کہ لوگ آئے ایسے لوگ نہیں آتے. اور اس لیے یہ اسٹریمرز ہو گئے. اس کے بعد پھر ہماری اور بھی ایک دو ایکٹیویٹیز چل رہی ہوتی ہیں ایونٹس کے علاوہ. پھر ہم لوگ MOU سائنس کرتے ہیں ڈفرینٹ یونیورسٹی کے ساتھ. ان کا مین پرپز یہ ہوتا ہے کہ ان کو یہ ایشور کروانا کہ جو ہماری کمپنی اس وقت ان کا ہیڈ آفس مانچسٹر کے اندر ہے, یہاں پہ ہیڈ آفس فیصل آباد کے اندر ہے, ان کو یہ بتانا کہ ہم صرف یہیں پہ سروسز پرووائڈ نہیں کرتے, ہم آؤٹ سائڈ پاکستان میں ان کو سروسز پرووائڈ کرتے ہیں, جس سے یونیورسٹیز MOU سائنس کرتی ہیں اور ہمیں ریکمینڈ کرتی ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کو کہ آپ ان سے سروسز لیں. ایک تو فری آف کاسٹ جو سروسز ہوتی ہے, دوسرے نمبر کے اوپر یہ اوور آؤٹ سائڈ پاکستان آپ کو سروسز دے رہے ہوتے ہیں, جو کہ سب سے یونیک چیز ہے. موسٹلی کمپنی یہیں پہ اینڈ ہو جاتا ہے کہ ویزا لگا دیٹس اٹ, لیکن ہم لوگ اس کو آگے تک سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. ایون ان کی ڈگریز کمپلیٹ ہو جاتی ہیں, ان کو PSW اپلائی کرنا ہے, ان کو وہ ایشوز آ رہے ہوتے ہیں, وہ بھی ہم فری آف کاسٹ کرتے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے کہیں بھی ہمیں کوئی اپرچونیٹیز ملتی ہے, فار ایگزامپل کہ کہیں بھی کوئی کمپنیز کو اسٹاف چاہیے ہمیں اسکلڈ ورکر کا, ہائیلی اسکلڈ ورکر کے لیے, تو ہم ان کو وہ ریکمینڈ کرتے ہیں وہاں پہ اسٹوڈنٹس کو. تو اس سے اسٹوڈنٹس کو وہاں بھی جابس مل جاتی ہیں, کیونکہ جب وہ ہائیلی اسکلڈ کے اوپر 5 سال اسٹے کریں گے وہاں پہ UK کے اندر, تو ان کو انڈیفینیٹ لیو ٹو ریمین مل جاتا ہے, جس کو ہم انڈیفینیٹ ویزا کہتے ہیں. اس کے بعد 1 سال کے بعد وہ برٹش پاسپورٹ کے لیے ایلیجبل ہو جاتا ہے. تو اس طرح آپ یہ دیکھیں کہ الحمدللہ جتنے ہم اسٹوڈنٹس لے کے جا رہے ہیں تو ان کے پیچھے فیملیز ہیں بیسیکلی, فیملی سے ہمیں کلوز ریفرنس آ رہا ہوتا ہے. اس کے ساتھ جو جن لوگوں کے ویزاز لگ چکے ہیں اسٹوڈنٹس کے, وہ ہمیں ریفر کرتے ہیں. جب وہ یہ ساری سروسز وہاں پہ جا کے ان کو جو ہم ان کے ساتھ کمٹ کرتے ہیں, وہ ان کو وہاں پہ جا کے فیل ہوتی ہیں کہ واقعی انہوں نے جو کمٹ کیا ہمیں وہی سروسز ملی ہیں اور فری آف کاسٹ ملی ہیں. تو وہ اپنے جتنے کزنز ہیں, جتنے فرینڈز ہیں, جتنے ہو رکھا ہے باغ, ان کو بتاتے ہیں کہ یار اس کمپنی کو آپ کریں اور اس سے آپ کو اچھی سروسز ملتی ہیں. وہ بھی ایک ہمارا سب سے جو مین پوائنٹ ہے وہی ہے اس کے لیے. بالکل صحیح. سیکنڈ پوائنٹ ہے فری کنسلٹنسی سروسز. صحیح, فری کنسلٹنسی بھی, اور پوسٹ اسٹڈی ویزا جو ہے وہ آپ کو اپنی ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد ملتا ہے اور اسٹوڈنٹ کو نہیں پتا ہوتا کہ کس طرح سے اپلائی کرنا ہے. تو یہ بھی کافی ایک اچھی بات ہے کہ اسٹوڈنٹ کو گائیڈ کیا جاتا ہے. یہاں پر پروجیکٹ مینیجر جویریہ ندیم صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی, کیونکہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی ٹیم لیڈ ہیں آپ, ٹھیک ہے, بہت سارے آفیسز کو لیڈ کرتی ہیں, تو لیڈرشپ آپ کے لیے کتنا چیلنجنگ رہا ہے اور کس طرح سے آپ مینیج کر رہی ہیں؟ جی میں وش یہ اسٹارٹ سے جب ہم نے آفس اسٹارٹ کیا تھا کافی چیلنجنگ تھا میرے لیے. اسٹارٹنگ پہ تو ہماری 2-3 برانچز تھی, لیکن اب ماشاءاللہ سے ہم نے اس کو ایکسپینڈ کیا ہے, ٹھیک ہے, اتنی زیادہ برانچز ہیں. تو اس کو مینیج کرنا ہوتا ہے کہ میں ڈیلی بیسس پہ ان کے ساتھ میٹنگس کر رہی ہوتی ہوں. ان کے جو ایشوز ہیں وہ میرے ساتھ کانٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں ریگارڈنگ کسی بھی ایشو کے, اور میں ہی رسپانسبل ہوتی ہوں کہ میں ان کو گائیڈ کروں پراپر. اور جو میٹنگس ہوتی ہیں ان میں A to Z ہم گائیڈ کرتے ہیں, جو میں گائیڈ کرتی ہوں ان کو کہ آپ لوگ میرے ساتھ ڈسکس کریں آپ کو کیا ایشوز ہیں آپ کے آفس میں, کیا کنسرنس ہیں, کیا
آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں فردر، اس کے اکارڈنگ جو ہے پھر فردر انہیں چیزیں پرووائڈ کی جاتی ہیں. اگر انہیں کوئی مطلب کہ یہاں سے ہیلپ آؤٹ چاہیے یا میری طرف سے کوئی ہیلپ چاہیے، ٹھیک ہے، یا ہیڈ آفس سے انہیں کوئی ہیلپ ریکوائرڈ ہے تو ہم انہیں پراپر جو ہے گائیڈ کیا جاتا ہے، ہیلپ پرووائڈ کی جاتی ہے. بالکل اسی طرح سے ہے، کوئی بھی ادارہ ہو، کوئی بھی جسے کہتے ہیں ڈپارٹمنٹ ہو، جب تک ایک اچھا لیڈر نہیں ملتا، جب تک ایک اچھی کوالٹیز والا پروجیکٹ مینیجر نہیں ملتا، تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ ادارہ جو ہے اس طرح سے گرو نہیں کر سکتا. تو آپ کی جو لیڈرشپ کوالٹیز ہیں واقعی وہ تعریف کے قابل ہیں. یہاں پر میں سر آپ سے دوبارہ سے گفتگو کرنا چاہوں گی کہ یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کہتے ہیں کہ ٹیم جو ہے ٹرین ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی جو ٹیم ہے وہ کس طرح سے اپ ٹو ڈیٹ رہتی ہے ریسنٹ ٹرینڈس کے ساتھ، اور جسے کہتے ہیں کہ کلچر اگر دیکھیں مارکیٹ کا تو وہ چینج ہوتا رہتا ہے. تو یونیورسل اسٹڈی ایڈوائزرز کی ٹیم کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنے کے لیے کیا کیا اقدامات کیے جاتے ہیں؟ ہاں، بیسیکلی اسٹارٹ کے اندر جیسے جویری ندیم نے بتایا کہ ہمیں کافی چیلنجز تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کو امپروو کیا. سب سے پہلے ہماری ایک پروڈکٹ کوآرڈینیٹرز کی ٹیم ہے، جو ٹھیک ہے. پروڈکٹ کوآرڈینیٹرز کیا کرتی ہے کہ وہ ٹیم ہر یونیورسٹی کے لیے ہماری ایک پروڈکٹ کوآرڈینیٹر موجود ہے. اس کی جتنی انفارمیشن ہوتی ہیں وہ گروپس کے اندر شیئر کر رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے لیے کیا ہوتا ہے کہ جتنا اسٹاف کام کر رہا ہے اس کو پھر وہ ویب سائٹس کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. پروڈکٹ کوآرڈینیٹرز ہیں وہ ان کو انفارمیشن دے رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل کہ اس چیز کی ڈیڈ لائن ہے، یہ کورس کی فیس چینج ہو رہی ہے، اس کا ڈپازٹ چینج ہو رہا ہے، جو ساری انفارمیشن وہ دے رہے ہوتے ہیں. دوسرے نمبر کے اوپر اب جو ایک نیا ایشو آ جاتا ہے کہ سارے ڈاکومنٹس اوریجنل ہونے چاہیے، کوئی فیک ڈاکومنٹس نہ جائے. اس کے لیے ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہماری جو کوالٹی کنٹرول ٹیم ہم نے ایک بنائی ہوئی ہے. کوالٹی کنٹرول ٹیم میک شیور کرتی ہے کہ پراپر ویریفیکیشن ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی برانچ کے اندر ڈاکومنٹیشن کی، کوئی بھی فیک ڈاکومنٹس آگے یونیورسٹی کو نہ جائے. کیونکہ ہمارے ڈائریکٹ پورٹل ان کے ساتھ کانٹیکٹس ہوتے ہیں. اگر اس طرح کے اگر کوئی اسٹوڈنٹ سے جائیں تو وہ ہمارے کانٹیکٹس کا ایشو بن سکتا ہے. اس لیے ہم 100% میک شیور کرتے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹ آئے وہ جینوئن اسٹوڈنٹ ہو، اس کے جینوئن ڈاکومنٹس ہو، اس کے پراپر ہم نے ڈفرینٹ ویریفیکیشن کا میتھڈ اپنا رہے ہیں. جیسے کہ آپ آن لائن ویریفیکیشن کر سکتے ہیں، جیسے کہ ڈفرینٹ یونٹس کے ساتھ ہمارے کانٹیکٹس ہیں وہ ہم ان کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں چیزوں کو. اس کے ساتھ ڈیلی لرننگ آور ایک ہمارا ہوتا ہے جس کے اندر ہماری پوری ٹیم اس 1 گھنٹے کے لیے سارے کام چھوڑ کے وہ ٹریننگ لے رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے اندر کوئی بھی اپڈیٹس آ رہی ہوں، اس کے اندر کوئی چیز ڈسکس کرنی ہو، کوئی مینجمنٹ ایشوز ہو، وہ ہم اس کے اندر ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. صحیح. پھر اس کے اندر ہم اپنے جتنے کولیگس ہیں، جتنے ہمارے اسٹاف کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو ہم آپشن دیتے ہیں کہ وہ کوشچن پوچھیں ہم سے. اگر ان کو کوئی ایشو ہے، کوئی ان کو اسیسمنٹ کے اوپر کوئی ایشو ہے، ان کو اگر کوئی مینجمنٹ کے ایشوز کے اوپر کوئی ایشو ہے، پھر ہماری سروسز کے اوپر کوئی ایشو ہے. بالکل آپ کی ٹیم جو ہے وہ اپ ٹو ڈیٹ رہتی ہے، ٹرینڈس کیا چل رہے ہیں، مارکیٹ اسکوپ کیا چل رہا ہے، یہ واقعی خوش آئند بات ہے. تھینک یو سو مچ جویری ندیم صاحب، آپ نے ہمارے پروگرام کو وقت دیا، بہت شکریہ. ندیم صاحب آپ نے ہمارے پروگرام کو وقت دیا، بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. اسٹڈی ابراڈ ہر اسٹوڈنٹ کا خواب ہے، لیکن جب بھی آپ کسی کو بھی چوز کریں اس ادارے کے بارے میں پراپر ریسرچ کریں، کیونکہ اس میں ایک تو پیسہ بھی انوالو ہوتا ہے، دوسرا آپ کا جو فیوچر ہے یہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ میں بھی شبیب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.